सलाम मेरे अजीज़ लिसनर्स, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल सेल्फ बिलीफ विच इज़ स्पेशली मेड फॉर नॉवल लवर्स। हमारा आज का नॉवल एक बेहद इंटरेस्टिंग टीचर एंड स्टूडेंट बेस्ड नॉवल है। बेसिकली हीरो जो है एक बहुत रूड सा, ज़िद्दी सा, सड़ियल सा, पोजेसिव सा, एंग्री यंग मैन है और वो टीचर होता है स्टूडेंट का, अफरहा का। एज डिफरेंस बेस्ड ये नॉवल है। जो हीरो है वो चेन स्मोकर भी है, ड्रग्स एडिक्टेड भी है, और जो हीरोइन होती है वो उसको टिड्डी कहता है। लाइक वो छोटी होती है ना, एज में भी और कद में भी, और थोड़ी शरारती सी होती है, नोटी सी है, चुलबुली सी है, और इन दोनों की क्यूट सी नोक झोंक चलती रहती है। तो हीरो का नाम शाहज़ेब है, हीरोइन का नाम अफरहा है। हीरो प्रोफेसर है, हीरोइन उसकी स्टूडेंट है। इसके अलावा एक सेकंड कपल की भी कहानी है। हीरो का एक दोस्त होता है आदिल, और जो हीरोइन है उसकी एक दोस्त होती है बरीरा। इनका कपल चलेगा। अब जैसे उस कपल में हीरो बिगड़ा हुआ है ना, और ड्रग एडिक्टेड है और इस तरह से, तो दूसरे वाले कपल में लड़की यानी कि बरीरा इस तरह की है, ड्रग्स एडिक्टेड है, और जो हीरो है उसको सख्त किस्म की चिढ़ होती है ऐसी लड़कियों से, लाइक आवारा टाइप की लड़कियों से, और वो लड़की ऐसी होती है, क्लब्स में जाना एंड ऑल दैट ना। कनाडा में रहते हैं ये लोग सारे ही, सब के सभी। तो इस तरह की स्टोरी है, काफ़ी क्यूट सी नोक झोंक चलती है। जो दूसरा कपल है आदिल वाला, वो उसको बंदरिया कहता होता है बहुत ज़्यादा, और वो उसको छिला हुआ आलू कहती है क्योंकि उसकी शेव क्लीन शेव होती है। और यहाँ पर जो प्रोफेसर शाह है वो उसको दिल में टिड्डी कहता है हमेशा, और उसको सामने मुंह पर हमेशा उसको इडियट कहता है। तो पता नहीं मैं ये क्यों फजूल सी बातें बता रही हूँ। अभी खैर मैंने थोड़ा ही पढ़ा है, लेकिन हाँ इतना मुझे समझ आ गया कि ये सारा कुछ है। इस नॉवल की हैप्पी एंडिंग होगी ऑब्वियसली, और मुझे उम्मीद है कि आपको नॉवल पसंद आएगा। और हाँ, जो हीरो है वो गर्ल्स एलर्जिक भी है, और उसको अपनी फैमिली से भी नफरत है, और पास्ट में उसके साथ कोई ट्रेजेडी भी हुई थी। अब वो क्या हुई थी वो मुझे नहीं पता, मुझे पता भी होता तो मैंने कौन सा बता देना था। सो लेट्स स्टार्ट इट्स फर्स्ट मेगा एपिसोड। बरीरा, मेरा दिल नहीं कर रहा क्लब में जाने को। अफरहा अपनी शर्ट ठीक करती बरीरा से बोली थी, जो उसकी दोस्त और फ्लैट मेट थी। बडी, मेरा बर्थडे है, आज तो मेरे साथ आ जाओ। यहाँ बडी नहीं लिखा हुआ, बर्डी ही लिखा हुआ है, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी। ओके। बरीरा के बोलने पर अफरहा लब काटते खामोश हो गई थी। अफरहा ब्लैक जीन्स और रेड शॉर्ट शर्ट में थी, जो उसके घुटनों से कुछ ऊपर आती थी। बरीरा ने उसका लाइट सा मेकअप किया था, जिससे उसके फेस फीचर्स मज़ीद वाज़ेह हो रहे थे। बालों को खुला छोड़े अफरहा ने लूज़ कर्ल डाले थे। उसके पाँव ब्लैक हील्स में मुकीद चमक रहे थे। गोरी रंगत और तीखे नैन नकूश वाली अफरहा थोड़ी डरपोक, थोड़ी पागल और ज़िंदगी से भरपूर थी। अफरहा कनाडा में पढ़ने के लिए आई हुई थी। उसे यहाँ आए हुए 4 महीने हो चुके थे। वो बरीरा के साथ फ्लैट शेयर करती थी। बरीरा के पेरेंट्स को अफरहा की आंटी जानती थीं, जिसकी वजह से उनकी मुलाकात हुई थी, और चंद ही महीनों में वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। उसके बरअक्स बरीरा कॉन्फिडेंट और बोल्ड थी। वो यहाँ कनाडा में ही पैदा हुई थी, अमीर माँ बाप की इकलौती औलाद, और अफरहा की दोस्त थी। सफ़ेद रंग और भूरे बालों वाली बरीरा सबको एक ही अदा में अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती थी। बरीरा पीली टॉप और वाइट जीन्स में मलबूस थी। बालों को स्ट्रेट किए वो अपनी कमर पर खुला छोड़ चुकी थी। उसका मेकअप डार्क और बोल्ड था, जो देखते ही सबकी अटेंशन हासिल कर सकता था। बरीरा, मुझे अकेला मत छोड़ना। क्लब की भीड़ देखते अफरहा घबरा गई थी। उसने अपने बैग पर गिरफ्त मजबूत की थी, जिसमें उसका इन्हेलर मौजूद था। बरीरा सर हिलाती, उसका हाथ पकड़ती, उसे खींचकर बार की तरफ ले गई थी। अपने लिए ड्रिंक ऑर्डर करते उसने अफरहा के लिए सॉफ्ट ड्रिंक ऑर्डर की थी। मैं स्मोकिंग करने जा रही हूँ, यहाँ से हिलना भी मत। उसे तंबीह करती अपने बैग से सिगरेट का पैकेट निकालती बाहर चली गई थी। अफरहा ने मुंह बनाते हुए उसे जाते देखा था। वहाँ से कई दफ़ा सिगरेट पीने से वो उसे मना कर चुकी थी, लेकिन हर बार वो अफरहा को इग्नोर कर जाती। यही वजह थी अफरहा उसे बोलना छोड़ चुकी थी। हेलो क्यूटी, आई एम जेम्स, तुम यहाँ अकेली हो? उसके साथ वाले स्टूल पर बैठते भूरे बालों वाले जेम्स ने मुस्कुराते हुए पूछा। अफरहा ने नफ़ी में सर हिलाया। वो जेम्स की मुसलसल खुद पर नज़रें महसूस करती वहाँ से उठकर वॉशरूम की तरफ चली गई थी।
اسے گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ بریرہ بھی غائب ہو چکی تھی۔ واش روم میں جاتے، شیشے میں دیکھتے اس نے اپنی لپسٹک ٹھیک کی تھی۔ کچھ دیر وہاں رکتی وہ باہر نکلی تھی جب جیمز کو باہر دیکھ کر اس کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ وہ اسے دیکھتی خاموشی سے اگنور کرتی آگے گزرنے لگی تھی جب مقابل کے اچانک بازو تھامنے پر وہ ڈر گئی تھی۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، وہ سنجیدگی سے انگلش میں بولی تھی جبکہ مقابل کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ نمایاں ہوئی تھی۔ افرحہ کو شدید گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ اسے جیمز کے ارادے ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ میرے ساتھ کچھ ٹائم سپینڈ کرو، جیمز اسے اپنی جانب کھینچتا ہوا بولا تھا۔ افرحہ اس کے قریب آنے پر گھبراتی ہوئی اپنی دائیں ٹانگ اس کے ٹانگوں کے بیچ زور سے مار چکی تھی۔ جیمز کی گرفت اپنی کلائی پر ڈھیلی پڑتے محسوس کرتے وہ تیزی سے بائیں جانب بھاگی تھی۔ جیمز کو اپنے پیچھے آتے دیکھ کر وہ دائیں طرف مڑتی پہلے ہی روم کا دروازہ کھولتی اندر داخل ہو گئی تھی۔ دروازہ بند کرتی وہ ٹیک لگاتی اپنا سانس بحال کرتی پیچھے مڑی تھی جب سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا سانس سینے میں اٹک گیا تھا۔ صوفے پر بیٹھا شاہ زیب ٹیبل پر جھکا پاؤڈر فارم میں موجود ڈرگس کو ناک کے ذریعے اپنے اندر اتار رہا تھا۔ دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز سنتے اس نے ڈرگس لیتے سرخ آنکھوں سے دروازے کی طرف دیکھا تھا۔ وہاں کھڑی کسی لڑکی کو دیکھ کر اس کے ماتھے کی رگیں ابھر آئی تھیں۔ گیٹ آؤٹ! وہ سرخ آنکھوں سے اسے دیکھتا چیخا تھا۔ افرحہ اس کی آواز سنتی ڈر کر اچھلی تھی۔ مجھے ایک شخص فالو کر رہا ہے، پلیز میری مدد کریں، پلیز ہیلپ می، افرحہ نرم لہجے میں بمشکل اپنا سانس بحال کیے بول رہی تھی۔ میں نے کہا نکل جاؤ یہاں سے، شاہ زیب ناگواریت سے اسے دیکھتا بولا تھا۔ اس کا دل سامنے کھڑی لڑکی کا گلا دبانے کا کر رہا تھا جس نے اس کے سکون کے لمحات میں خلل ڈالا تھا۔ مجھے صرف 5 منٹ رکنے دیں، میں اپنی فرینڈ کو کال کر لوں، افرحہ شاہ زیب کو کھڑا ہوتے دیکھتے بولی تھی۔ شاہ زیب نے ہاتھ سے اپنے ہونٹوں کے اوپر لگے ڈرگس کو صاف کیا تھا۔ وہ چلتا ہوا افرحہ کے پاس آیا۔ افرحہ اس کی اتنی نزدیکی پر گھبرا گئی تھی۔ مجھے صرف 2 منٹ دے دیں، افرحہ اپنے لب کاٹتی بول رہی تھی۔ اس کے قریب آنے پر اس کی حالت پتلی ہو رہی تھی۔ وہ شخص اس کے آگے پہاڑ لگ رہا تھا۔ وہ گردن اٹھا کر اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اسے زور سے بازو سے تھامتے شاہ زیب نے دروازہ کھولتے بنا اس کی التجاؤں پر دھیان دیے اسے باہر دھکا دیا تھا۔ وہ اسے باہر نکالتا دروازہ واپس بند کر چکا تھا۔ افرحہ سیدھی زمین بوس ہوئی تھی۔ اس کی کوہنیاں رگڑی گئی تھیں۔ اپنے آنسو روکتے اس نے اٹھ کر کانپتے ہاتھوں سے اپنا فون نکال کر بریرہ کو کال کی جو 5 منٹ میں اس کے پاس پہنچ چکی تھی۔ بریرہ کے آنے تک وہ اس روم کے باہر ہی کھڑی رہی تھی۔ تم پاگل ہو؟ اس سیکشن میں کیا کر رہی تھی؟ اور یہ تمہارے بازو زخمی کیسے ہو گیا؟ بریرہ اسے واپس گھر لے آئی تھی لیکن افرحہ اس سے شدید ناراض ہو چکی تھی۔ تبھی کلب سے لے کر گھر پہنچنے تک اس سے وہ ایک لفظ بھی نہیں بولی تھی۔ یار میں کچھ پوچھ رہی ہوں۔ بریرہ کے سنجیدگی سے پوچھنے پر وہ ساری بات بتا چکی تھی جس پر بریرہ اس سے معافی مانگتی اس کی کوہنیوں پر بینڈیج کر چکی تھی۔ بریرہ کو گڈ نائٹ بولتی افرحہ اپنے روم میں آتی لیٹ گئی۔ آنکھیں بند کرتے اس کی آنکھوں کے پردوں پر جھپاک سے شاہ زیب کی تصویر نمایاں ہوئی تھی۔ وہ فوراً اپنی آنکھیں کھول کر بیٹھ گئی۔ شاہ زیب تمہیں میں نے کتنی بار کہا ہے یہ ڈرگس وغیرہ نہ لیا کر، اور تم نے پچھلی بار وعدہ بھی کیا تھا کلب میں نہیں جاؤ گے، پھر کل رات کو وہاں کیوں گئے؟ عادل شاہ زیب کا دوست اس سے غصے سے بولا تھا۔ شاہ زیب نے اس کی آواز سے سر میں اٹھنے والے درد کو بمشکل دبایا تھا۔ شاہ زیب فون کان سے لگائے دوسرے ہاتھ میں اپنا لیپ ٹاپ بیگ پکڑے یونیورسٹی کی پارکنگ سے نکلتا اپنے کیبن کی طرف جا رہا تھا۔ میں تمہارے ڈیلی لیکچر سننے کے موڈ میں نہیں ہوں عادل۔ ابھی اس کی بات منہ میں ہی تھی جب تیزی سے اپنی کلاس کی جانب بھاگتی ہوئی افرحہ اس میں بجی تھی۔ اس اچانک افتاد پر شاہ زیب کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر زمین پر گر گیا تھا۔ شاہ زیب نے غصیلی نظروں سے زمین پر اپنے ٹوٹے موبائل پر نظر ڈالتے سامنے دیکھا جہاں افرحہ آنکھیں پھیلائے کبھی اسے اور کبھی زمین پر ٹوٹے موبائل کو دیکھ رہی تھی۔ سوری، افرحہ کے حلق سے پھنسی پھنسی آواز بمشکل نکلی تھی۔ وہ اسے ایک ہی نظر میں دیکھ کر پہچان گئی تھی جو کالے 3 پیس سوٹ میں فارمل ڈریسنگ میں انتہا کا ہینڈسم اور ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ شٹ اپ! اس نقصان کے پیسے مجھے تم دو گی؟ وہ غصے سے اسے گھورتا سخت لہجے میں بولا تھا۔ میں کیوں پیسے دوں گی؟ آپ کی غلطی ہے، آپ دیکھ کر نہیں چل رہے تھے۔ وہ منہ بگاڑتی ہمت جمع کر کے بولی تھی۔ شاہ زیب نے غصے سے سفید شرٹ اور بلیک جینز پہ ملبوس گلے میں سٹالر لیے اس چھوٹے پٹاخے کو دیکھا تھا جو اس کے سینے تک بھی بمشکل پہنچ رہی تھی اور الزام بڑی دیدہ دلیری سے اس پر لگا رہی تھی۔ پے تو تم ہر حال میں کرو گی،
وہ تیز لہجے میں بولتا زمین پر جھکا اپنا موبائل اٹھانے لگا تھا جب افرحہ تیزی سے اسے دھکا دیتی وہاں سے رفو چکر ہوئی تھی۔ شاہزیب اس کے دھکا دینے پر دھڑام سے زمین پر گرا تھا۔ آتے جاتے اسٹوڈنٹس رک کر اسے دیکھنے لگے تھے۔ اب اسے کچھ اسٹوڈنٹس کے ہنسنے کی آوازیں بھی آنے لگی تھیں۔ وہ مٹھیاں بھینچتا اپنا ٹوٹا موبائل اٹھاتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے آفس میں چلا گیا تھا۔ میں چھوڑوں گا نہیں اس ٹڈی کو، سمجھتی کیا ہے خود کو، مجھے۔ شاہزیب میر حاتم کو دھکا دینے کی جرت کیسے کی اس نے؟ وہ غصے سے بڑبڑاتا اپنے آفس میں داخل ہوا تھا۔ اس کا غصہ 7ویں آسمان پر تھا۔ وہ اپنا غصہ بمشکل کنٹرول کرتا اپنا شیڈیول دیکھتا فرسٹ لیکچر لینے کے لیے چلا گیا تھا۔ اس کو یہ نئی کلاس ملی تھی۔ اس کے کلاس میں داخل ہوتے ہی گہری خاموشی چھا گئی۔ لڑکیاں منہ کھولے مبہوت سی اسے دیکھ رہی تھیں۔ وہ ایسا ہی تھا، بے حد ہینڈسم اور ڈیشنگ کہ دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جاتا۔ 6 فٹ سے نکلتا قد، گندمی رنگت، کالے گھنے بال اور کالی ہی گہری آنکھیں جن کے پیچھے ڈھیروں راز اور دکھ چھپے ہوئے تھے۔ وہ سوٹڈ بوٹڈ کھڑا سب کو اپنی طرف متوجہ کر گیا تھا۔ میں آپ کا نیا پروفیسر ہوں۔ آج سے یہ سبجیکٹ میں پڑھاؤں گا۔ آپ لوگ مجھے پروفیسر شاہ یا سر شاہ جو بہتر لگے وہ پکار سکتے ہیں۔ بورڈ پر اپنا نام لکھتا وہ سیدھا ہوتا کلاس کی جانب متوجہ ہوا تھا جب اس کی نظر پہلی ہی سیٹ پر منہ چھپانے کی کوشش کرتی افرحہ پر پڑی تھی۔ وہ اسے کیسے نہ پہچانتا؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تو سب کے سامنے وہ اس کی عزت کا جنازہ نکال کر آئی تھی۔ افرحہ کی آنکھیں شاہزیب کو دیکھ کر ابل پڑی تھی۔ وہ اس کا پروفیسر تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ اوپر سے وہ اسے گرا بھی چکی تھی۔ اسے پورا یقین تھا اب پروفیسر شاہ اسے چھوڑیں گے نہیں۔ شاہزیب نے خاموشی سے پہلے اپنا لیکچر دینا شروع کیا تھا۔ وہ جانتا تھا اس لڑکی کا دھیان اس کے لیکچر پر نہیں ہے، تبھی اس نے افرحہ کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا۔ ہے یو، یس یو، مجھے سمری بتائیں جو میں نے ابھی پڑھایا ہے سب کو۔ افرحہ کانپتی ٹانگوں سے کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے ایک لفظ بھی نہیں سنا تھا۔ آپ اتنی جلدی بھول بھی گئے ہیں پروفیسر جو مجھ سے سمری پوچھ رہے ہیں؟ وہ بہادر بنتی جو منہ میں آیا بول گئی۔ شاہزیب نے اسے غصیلی نظروں سے دیکھا تھا جس سے اس کا منہ فوراً بند ہو گیا تھا۔ آپ سے جو پوچھا ہے اس کا جواب دیں، وہ تیز لہجے میں بولا تھا۔ افرحہ نے بے ساختہ اپنی مٹھیاں بھینچ لی تھیں۔ وہ بہت مشکل سے اپنا سانس اکھڑنے سے روکے ہوئے تھی۔ مجھے نہیں پتا، افرحہ نے لب بھینچ کر جواب دیا تھا۔ شاہزیب یہی جواب سننے کے انتظار میں تھا۔ آپ سے زیادہ ایڈیٹ اور ڈم اسٹوڈنٹ میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ ایک سمپل سی ڈیفینیشن بھی نہیں آتی تو سبجیکٹ کو سمجھیں گی کیسے؟ ساری کلاس کے سامنے سکندر کے ڈانٹنے پر وہ اپنا بیگ اٹھاتی تیزی سے کلاس سے بھاگ گئی تھی۔ شاہزیب نے خاموشی سے اسے جاتے دیکھا تھا۔ اس کے جاتے ہی وہ بنا ڈسٹرب ہوئے اپنا لیکچر کنٹینیو کر چکا تھا۔ افرحہ تیزی سے کلاس سے نکلتی واش روم میں آئی تھی۔ اس نے گہرے سانس لیتے ہوئے کانپتے ہاتھوں سے اپنا انہیلر بیگ سے نکال کر استعمال کیا تھا۔ وہ اپنا سانس بحال کرتی واش روم سے جب باہر نکلی تھی اسے اس کے کلاس میٹ کا میسج آیا ہوا تھا۔ پروفیسر شاہ اسے اپنے آفس میں بلا رہے تھے۔ وہ مٹھیاں بھینچتی خود کو پرسکون کرتی اس کے آفس کا پوچھتی اس طرف گئی تھی۔ زور سے دروازہ نوک کرتی وہ جواب ملتے ہی اندر داخل ہوئی۔ مس افرحہ، آپ نے جو کلاس کے سامنے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے اس کی وجہ سے آپ کی پنشمنٹ ہے۔ یہ اسائنمنٹ آپ مجھے کل صبح سبمٹ کروائیں گی اور نہ جمع کروانے کی صورت میں آپ کے گریڈز میں اچھے نہیں دوں گا۔ وہ طنزیہ نگاہوں سے افرحہ کو دیکھتا بولا تھا۔ اسے اگر کسی چیز سے شدید نفرت تھی تو مخالف جنس تھی۔ افرحہ کو دیکھ اس کے اندر موجود سارے نفرت کے جذبات ابھر آئے تھے۔ اور ہاں، میرا موبائل توڑنے کے پیسے بھی آپ مجھے کل پے کریں گی ورنہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا، شاہزیب تنفر سے بولا تھا۔ نظریں افرحہ پر ٹکی تھیں جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ سڑیل، وہ منہ بگاڑتی خاموشی سے اسائنمنٹ والا پیپر اس کی میز سے اٹھا گئی تھی۔ کچھ کہا آپ نے؟ شاہزیب اس کے منہ میں بڑبڑانے پر جھنجھلایا تھا۔ کچھ نہیں پروفیسر، کل آپ کو دونوں چیزیں مل جائیں گی۔ وہ اس سے پنگے لے کر اپنے گریڈ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی بمشکل خود کو روکتی چپ ہو گئی تھی۔ گیٹ آؤٹ، اس کے جواب دینے پر اپنا لیپ ٹاپ اوپن کرتے شاہزیب نے کہا تھا۔ ذلت کے احساس سے افرحہ کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ من میں اسے گالیاں دیتی وہ تیزی سے اس کے آفس سے نکل گئی تھی لیکن زور سے دروازہ بند کرنا نہیں بھولی تھی۔ شاہزیب نے گھور کر دروازے کو دیکھا تھا جیسے وہاں افرحہ کھڑی ہو۔ وہ اپنا سر جھٹکتا دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ افرحہ جب اپارٹمنٹ میں
दाखिल होने लगी थी उसकी नज़र साथ वाले अपार्टमेंट पर गई थी जो काफ़ी देर से खाली था, लेकिन अब वहाँ सामान शिफ्ट हो रहा था। नए हमसायों का सोचते उसका मूड थोड़ा बेहतर हुआ था। बडी, आज का दिन कैसा रहा? ये बडी नहीं कहती है, बर्डी कहती है, ठीक है। अच्छा, मैं ना इसको बडी ही बोलूँगी, मुझे लगता है यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। टीवी देखती बरीरा ने उसे अंदर दाखिल होते देख कर पूछा। बहुत गंदा और मनहूस, वो नाक चढ़ा कर बोली। बरीरा के साथ बैठती वो उसे सारी बात बता चुकी थी। उस प्रोफेसर के लिए मूड खराब मत करो, उसे हम मिलकर किसी दिन मज़ा चखाएंगे। अभी तुम हमारे नए हमसायों के लिए कुछ खाने को बनाओ, रात को उनकी तरफ चलेंगे और उनकी मदद भी कर देंगे। बरीरा उसकी बातों पर बमुश्किल अपनी हंसी कंट्रोल करती उसका ध्यान प्रोफेसर शाह से हटा चुकी थी। अफरहा बरीरा के हमरा साथ वाले अपार्टमेंट में चिकन वाला पुलाव बनाकर लेकर गई थी। चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए वो और बरीरा दोनों दरवाज़ा खुलने के मुंतजिर थे। सामने खड़े शख्स को देखकर अफरहा की मुस्कुराहट सिमटी थी, जबकि मुकाबिल भी उसे सामने देखकर हैरान हुआ था। आप? तुम? शाहजेब और अफरहा के मुंह से एक साथ अल्फाज निकले थे। तुम इन्हें जानती हो बडी? बरीरा ने हैरत से पूछा था। हाँ, ये प्रोफेसर शाह हैं, वो दांत कचकचा कर बोली। ओह अच्छा। बरीरा की आंखें हैरत से फैली थीं। यहाँ किस काम से आना हुआ? शाहजेब ने आंखें घुमाते तंजिया पूछा था। उसकी नज़रें बेसाख्ता अफरहा के हाथ में मौजूद खाने की ट्रे पर गई थी। हम आपके लिए खाना लाए थे प्रोफेसर, खुद को पुरसकून करती अफरहा बोली थी। मुझे इसकी ज़रूरत नहीं, और एक बात मेरी कान खोल कर सुन लो, दोबारा मेरे अपार्टमेंट के पास पटकने की कोशिश भी मत करना। शाहजेब संजीदगी से बोलता खटाक से दरवाज़ा उसके मुंह पर बंद कर गया था। तुमने देखा कितने सड़ियल और जल्लाद हैं? अफरहा मुंह फुलाती हुई बोली थी। इग्नोर करो बडी, अभी बहुत से मौके आएंगे तब हिसाब बराबर करना। उसके कंधे पर बाजू फैलाती वो उसे वापस अपार्टमेंट में ले गई थी। फिलहाल मेरे माइंड में एक आइडिया है। बरीरा के चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट आई थी। अफरहा ने उसकी तरफ देखा था जब बरीरा ने उसे अपना प्लान बताया। उन लोगों ने शाहजेब को जिच करने के लिए फुल आवाज़ में गाने लगा दिए थे। थोड़ी ही देर बाद उनको साथ वाले अपार्टमेंट के दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई थी। वो अपने दरवाजे पर बेल के मुंतजिर थे जो एक बार भी नहीं हुई थी। थोड़ी देर बाद वो म्यूज़िक बंद कर चुके थे। अफरहा तो सोने के लिए लेट गई थी, जबकि बरीरा तैयार होकर किसी पार्टी पर निकल गई थी। शाह यार, क्यों ड्रग्स लेते हो? कितनी बार मैं मना कर चुका हूँ, मुझे तो लगता है मेरी बात की कोई अहमियत ही नहीं है। आदिल खुफकी से शाहजेब की तरफ देखता बोला। आदिल उसका बेहतरीन दोस्त था जो उसके मुश्किल वक्त में साथ था। और तुम्हें मैं कितनी बार जवाब दे चुका हूँ, ये मेरे लिए सुकून का बाइस है, वरना मेरी सोचें मुझे पागल कर देंगी। वो सिगरेट सुलगाता गहरे कश लेता खाली खाली नज़रों से आसमान को देखते हुए बोला। वो इस वक्त आदिल के घर में मौजूद था। वो आदिल के बुलाने पर उससे मिलने आया था। ये ड्रग्स तुम्हारी जान ले लेंगे, आदिल झुंझला कर बोला। जिंदा रहना कौन चाहता है? वो एहसासात से आरी लहजे में बोल रहा था। आदिल की नज़रें बेसाख्ता उसके चेहरे की तरफ गई थीं, जहाँ गहरी मायूसी और वहशत के साए लहरा रहे थे। शाह, मैं जानता हूँ माजी में जो हुआ वो तेरे लिए पत्नी क्या है, लेकिन अब माजी से निकल आओ, हाल में जीना सीखो और अपनी फैमिली के बारे में सोचो। आदिल ने आखिरी अल्फाज बोलते ही अपने लब दबाए थे। एक बात तू मेरी कान खोल कर सुन ले, दोबारा कभी मेरी फैमिली का जिक्र न करना, वरना तेरी जान ले लूँगा, कोई नहीं है मेरा। एक ही झटके में उठते शाहजेब ने उसको शर्ट से पकड़कर खड़ा करते वहशत ज़दा लहजे में कहा था। शाह, मेरे मुंह से गलती से निकल गया था। आदिल पशेमा सा बोला। दोबारा कभी ये गलती करने की कोशिश न करना, वरना तू मुंह से कुछ बोलने के काबिल नहीं रहेगा। उसकी शर्ट छोड़ता वो सुर्ख आंखों से सिगरेट के कश लगाता बोल रहा था। उसके लहजे में मौजूद वार्निंग से आदिल भी डर गया था। सिगरेट ज़मीन पर फेंकता वो अपने पाँव से मसल चुका था। आदिल की तरफ देखे बिना वो टेबल से अपनी गाड़ी की कीज़ उठाता चला गया था। उसने अपना मोबाइल निकाला था जिसकी स्क्रीन टूट चुकी थी। वो कल इसे चेंज करवाने का सोचता मोबाइल डैशबोर्ड में फेंक चुका था। अफरहा का ख्याल एक पल को उसके जहन के पर्दों पर लहराया, जिसे वो सर झटकता इग्नोर कर गया। अपने अंदर की वहशत ख़त्म करने के लिए उसने एक बार फिर क्लब का रुख किया था। अफरहा जब अपार्टमेंट से बाहर निकली थी, उसका सामना शाहजेब से हुआ जो उसे मुकम्मल तौर पर इग्नोर किए लिफ्ट की तरफ बढ़ गया था। अफरहा नाक चढ़ाती उसके पीछे ही लिफ्ट में दाखिल हुई थी। गुड मॉर्निंग प्रोफेसर, अफरहा ने मुस्कुराते हुए पुरजोश लहजे में कहा।
शाहजेब ने एक नज़र उसे देखकर अपनी निगाहें फेर ली थी। अफरहा का पारा एकदम हाई हुआ। किसी को इतना सड़ियल भी नहीं होना चाहिए, अफरहा धीमी आवाज़ में बोली थी। ग्रीन कुर्ते और जीन्स में ग्रीन ही स्टॉलर गले में लपेटे अफरहा ने बालों को पोनी में मुकीद किया हुआ था। उसके बरअक्स शाहजेब ने फॉर्मल ड्रेसिंग की हुई थी। उसके माथे पर बिखरे काले बाल उसके संजीदा चेहरे पर बेहद जच रहे थे। शाहजेब ने अपने चेहरे पर हाथ फेरते उस टिड्डी को घूरा था। रात ड्रिंकिंग करने की वजह से उसके सर में शदीद दर्द हो रहा था और उसके साथ अफरहा की चिक चिक ने उसका दिमाग मजीद हिला दिया था। क्या आपके मुंह में दर्द हो रहा है? आप आज बोलने से कासिर हैं, अफरहा उसे तंग करने के लिए मजीद बोली थी। शाहजेब का पारा एकदम हाई हुआ। उसे एकदम बाजू से थामते शाहजेब ने उसे लिफ्ट की एक साइड पर लगाया था। अफरहा के चेहरे पर तकलीफ दे तासुरात नुमायां हुए। शाहजेब की उंगलियां उसे अपने बाजू के अंदर पेवस्त होती महसूस हो रही थी। एक सेकंड लगेगा मुझे तुम्हारा मुंह बंद करने के लिए, और मैं जिस तरीके से मुंह बंद करूंगा वो तुम्हें पसंद नहीं आएगा। उसके चेहरे के करीब अपना चेहरा लाता वो अफरहा की आंखों में देखता चबा चबा कर बोला था। अफरहा का दिल उछल कर हलक में आ गया। उसने एक हाथ शाहजेब के सीने पर रखते उसे पीछे धक्का देने की कोशिश की थी, जो नाकाम साबित हुई थी। क्या हुआ, इतनी जल्दी जबान बंद हो गई? वो भवें उचकाता इस्तेहज़ाइया नज़रों से उसे देखता पूछ रहा था। लड़ाई करते वो दोनों ये ना देख सके कि लिफ्ट कब की एक जगह रुकी हुई थी। आप हद से बढ़ रहे हैं, वो आंखें फैलाई हिम्मत करती थोड़े गुस्से से बोली। अभी तुम्हें मेरा अंदाज़ा नहीं मैं क्या कर सकता हूँ और किस हद तक जा सकता हूँ। ये जानने की कोशिश न करना, अंजाम अच्छा नहीं होगा। उसे धमकाते वो झटके से उसका बाजू छोड़ चुका था। अफरहा को उससे खौफ महसूस होने लगा। वो अपने बाजू में उठती तकलीफ महसूस करती लब भींच कर जल्द से जल्द लिफ्ट से निकलना चाहती थी, जब उसका ध्यान लिफ्ट के बंद दरवाजे की तरफ गया था। ये लिफ्ट चल क्यों नहीं रही? अफरहा ने कांपती आवाज़ में पूछा। शाहजेब ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। अफरहा की तबीयत ख़राब होने लगी। उसे सांस लेने में मुश्किल होने लगी थी। मुझे सांस नहीं आ रहा, खींच खींच कर सांस लेती वो बहुत मुश्किल से अटक अटक कर बोली थी। उसकी आवाज़ सुनते शाहजेब की नज़र बेसाख्ता उसकी तरफ गई थी, जिसकी हालत बिगड़ रही थी। पैनिक क्यों हो रही हो? जस्ट स्टे काम। शाहजेब को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे, इसीलिए वो संजीदगी से बोला था। मेरा इन्हेलर बैग। अफरहा के ज़मीन पर पड़े बैग की तरफ इशारा करने पर शाहजेब ने फ़ौरन झुकते उसका बैग उठाकर खोलते इन्हेलर निकाला था। शाहजेब के इन्हेलर पकड़ाने पर कांपते हाथों से उसने इन्हेलर इस्तेमाल किया, जिससे आहिस्ता आहिस्ता उसका सांस बहाल होने लगा था। पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ही देर में लिफ्ट ओपन हो जाएगी। शाहजेब उसकी तरफ से रुख मोड़ता सपाट लहजे में बोला। अफरहा ने गहरा सांस लेते उसकी तरफ देखा था, जो बेनियाज बना अपना टूटा मोबाइल निकाल कर इस्तेमाल करने लग गया था। अफरहा नाक चढ़ाती खुद को पुरसकून करने के बाद लिफ्ट के फ्लोर पर बैठ गई थी। कुछ ही देर में लिफ्ट वापस चल पड़ी। टेक्निकल इशू की वजह से लिफ्ट कुछ देर के लिए रुक गई थी। शाहजेब लिफ्ट खुलते ही तेज़ी से निकल गया था। अफरहा ने उसे रॉकेट की स्पीड से जाते देखकर नाक चढ़ाया था। सड़ियल खड़ूस, वो मुंह में बुड़बुड़ाती तेज़ी से वहाँ से निकल गई थी। अफरहा असाइनमेंट मुकम्मल ना करने की वजह से एक बार फिर शाहजेब के सामने ऑफिस में मौजूद थी। मुंह बिगाड़ती वो हाथों को बेचैनी से मसल रही थी। मिस अफरहा आ जाएं, आप ही का इंतज़ार हो रहा था। उसे देखता शाहजेब तंजिया बोला था। अफरहा अपना हलक तर करती उसे बस घूर कर रह गई थी। पहले मेरे मोबाइल की पेमेंट करें। शाहजेब के पैसे मांगने पर उसने मुंह बिगाड़ा था। गलती आपकी भी थी, वो मुंह बना कर बोली। अभी और इसी वक्त मेरे पास शराफत से यहाँ रख दो, वरना तुम जानती नहीं मैं बहुत ख़तरनाक बंदा हूँ। शाहजेब अपना कोट उतार कर कुर्सी पर लटका चुका था। अब वो अपने बाजू के कफ फोल्ड करता खतरनाक अंदाज में बोलता। अफरहा का खून खुश्क कर गया था। मैं बस इतने ही पैसे दे सकती हूँ। चंद सिक्के और एक नोट अपने बैग से निकालती वो मेज़ पर रख चुकी थी। तुमसे इतने पैसों की ही उम्मीद थी। अब असाइनमेंट की बात करते हैं। कल 3 बार वही असाइनमेंट करके लाना, वरना क्लास में आने की ज़रूरत नहीं। शाहजेब पैसे अपनी जानिब खींचता बोला था। अल्लाह माफ़ करे, आप जैसा ब्रैकेट सड़ियल शख्स मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा। आपको शर्म नहीं आई मुझ मासूम के पैसे लेते हुए? अपने पैसे चले जाने के गम में दुहाई देते हुए बोली थी। 1 मिनट में यहाँ से चली जाओ, नहीं तो बाकी पैसे भी ले लूँगा।
شاہ زیب آنکھیں گھماتا بولا تھا۔ یہ لڑکی اسے سخت زہر لگ رہی تھی، اللہ پوچھے آپ کو۔ وہ دہائی دیتی پیر پٹکتی چلی گئی۔ شاہ زیب نے اس کے جاتے ہی سکون کا سانس لیا تھا۔ رات کا وقت بریرہ کلب سے نکلتی گاڑی میں بیٹھی فلیٹ پر جا رہی تھی جب گاڑی خراب ہونے کی صورت میں وہ گاڑی سے نکلتی لفٹ مانگنے لگی تھی۔ ایک گاڑی بمشکل اس کے پاس رکی تھی۔ بریرہ نے شکر کا سانس لیا۔ مجھے لفٹ چاہیے، بریرہ نے گاڑی سے جھانکتے شخص کی طرف دیکھتے کہا تھا۔ کہاں جانا ہے؟ عادل نے اس لڑکی کا حلیہ دیکھتے منہ پھیر لیا تھا۔ شارٹ بلو شرٹ اور ٹائٹ جینز میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ بریرہ کے ایڈریس بتانے پر وہ لفٹ دینے کے لیے راضی ہو گیا تھا۔ وہ بھی اسی طرف جا رہا تھا، شاہ زیب سے ملنے کے لیے۔ بریرہ کے قریب سے آتی شراب کی سمیل سے عادل نے منہ بگاڑا تھا۔ شرم نہیں آتی اس وقت کلب میں جاتے ہوئے؟ تمہارے پیرنٹس وغیرہ نہیں روکتے؟ عادل ناگواریت سے بولا۔ میرے پیرنٹس تک پہنچنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی حد میں رہو۔ صرف لفٹ مانگی ہے، سر پر چڑھ کر ناچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بریرہ اس کی بات پر بھڑک اٹھی تھی۔ نکلو، پہلی فرصت میں نکلو، تمہاری جیسی آوارہ لڑکیوں کا میں منہ نہیں لگاتا، بس ترس کھا کر لفٹ دی تھی۔ ایک جگہ گاڑی روکتے اس نے بنا لحاظ کیے بریرہ سے کہا تھا۔ چٹاک، آوارہ تم ہوگے، بے غیرت انسان۔ بریرہ غصے میں تھپڑ مارتی اسے ساکت چھوڑ کر گاڑی سے نکل گئی تھی۔ عادل نے غصے سے اس کو جاتے دیکھا تھا۔ اپنی تربیت کا لحاظ نہ ہوتا تو وہ بھی اس کو 2-4 تھپڑ لگا ہی دیتا۔ جاہل، بدتمیز، بھاڑ میں جائے سب، میرا جو دل کرے گا میں وہی کروں گی۔ وہ سگریٹ نکالتی سلگانے لگی تھی۔ سگریٹ بھی جب اسے پرسکون نہ کر سکی تو اسے بجھاتے وہ چلتے ہوئے گھر جانے لگی تھی۔ افرحہ نے آج جان چھڑوانے کے لیے شاہ زیب کی کلاس ہی اٹینڈ نہیں کی تھی۔ اس نے اسائنمنٹ بھی مکمل نہیں کی تھی اور ساری کلاس کے سامنے وہ ایک بار پھر اپنی انسلٹ نہیں کروانا چاہتی تھی۔ آج وہ اپنا موبائل بھی گھر بھول گئی تھی، اسی لیے سارا دن بور ہوتی رہی۔ تبھی اپنی بوریت دور کرنے کے لیے اس نے کام کرنے کا سوچا۔ وہ لائبریری میں سے اپنی اسائنمنٹ کے لیے بک لینے آئی تھی۔ وہ بک شیلف میں سے اپنی مطلوبہ کتاب نکال رہی تھی۔ کتاب ڈھونڈتے اس کے ہاتھ میں کوئی انگلش اولڈ ناول لگ گیا تھا۔ اسے پکڑتی وہ زمین پر بیٹھ کر پڑھنے لگی تھی۔ وہ ایک سائٹ پر بیٹھی ناول کی دنیا میں گم تھی جب لائبریری کا دروازہ بند ہونے پر وہ چونکی تھی۔ لائبریری کی لائٹس بھی ڈم ہو چکی تھی۔ اس کی نظر سیدھی اپنی کلائی پر بندھی گھڑی پر گئی تھی، جہاں شام 6 بجے کا وقت تھا۔ لائبریری 6 بجے بند ہو جاتی تھی۔ وہ آنکھیں پھیلائے تیزی سے اٹھی۔ اس کے پاس موبائل بھی نہیں تھا۔ وہ گھبراتی ہوئی لائبریری کے دروازے کی طرف گئی جو بند تھا۔ ڈر سے اس کے پسینے چھوٹ پڑے تھے۔ کوئی ہے؟ پلیز مجھے یہاں سے نکالیں۔ اس کا سانس اکھڑنے لگا تھا گھبراہٹ سے۔ اللہ جی مجھے بچا لیں، آئندہ کے بعد میں کبھی ناول نہیں پڑھوں گی، پلیز آج بچا لیں مجھے۔ اپنے پیچھے سے قدموں کی آواز سنتے وہ زور سے آنکھیں میچے بولنے لگی تھی۔ جن جی پلیز مجھے معاف کر دیں، میں خود یہاں پھنسی ہوئی ہوں، کوئی نکالو مجھے یہاں سے پلیز۔ وہ اپنی طرف بڑھتے قدموں کی آواز سنتی اکھڑے سانس سے بمشکل بول رہی تھی۔ شٹ اپ ایڈیٹ۔ جانی پہچانی آواز سنتی وہ اچھل کر پیچھے مڑی تھی۔ پروفیسر شاہ، وہ بگڑے تنفس سے اٹک کر بولی تھی۔ اسے دیکھ کر افرحہ کو تھوڑی تسلی ہوئی تھی۔ شاہ زیب خاموشی سے دیکھتے اس کے قریب آیا۔ افرحہ انہیں اپنے قریب آتے محسوس کر کے آنکھیں پھیلائے دیکھ رہی تھی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ شاہ زیب کو اپنے قریب محسوس کرتے اس نے اپنی آنکھیں زور سے میچ لی تھی۔ شاہ زیب نے آنکھیں گھماتے خاموشی سے افرحہ کے پیچھے موجود سوئچ سے لائٹس آن کی تھی۔ وہ آنکھیں بند کیے کھڑی افرحہ کو ایک نظر دیکھتا خاموشی سے وہاں موجود ٹیبلز میں سے ایک ٹیبل کی کرسی نکالتا بیٹھ گیا تھا۔ اس کا موبائل آفس میں تھا جس کی وجہ سے وہ کسی کو کال نہیں کر سکتا تھا، جبکہ لائبریری یونیورسٹی کے جس بلاک میں تھی اس حصے میں رات کے وقت کوئی نہیں آتا تھا۔ وہ جانتا تھا تبھی خاموشی سے بیٹھ گیا تھا۔ افرحہ کچھ نہ ہونے پر آنکھیں پٹ سے کھول چکی تھی۔ شاہ زیب کو دیکھتی وہ منہ بناتی اس کے قریب گئی۔ آپ یہاں سے ہمیں نکالنے کے لیے کسی کو کال کریں، وہ مضبوط لہجے پہ بولی تھی۔ اس کا سانس بھی اب اکھڑنا رک چکا تھا۔ میرے پاس سیل فون ہوتا تو رات کے اس وقت میں تمہارے ساتھ یہاں ہوتا، وہ بیزاریت سے بھاری آواز میں بولا۔ افرحہ منہ بناتی اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ اب ہم ساری رات یہاں ہی رہیں گے، وہ ناک چڑھاتی معصومیت سے پوچھ رہی تھی۔ مس افرحہ برائے مہربانی اپنا منہ بند کر لیں، شاہ زیب اپنا ماتھا مسلتا تیز لہجے میں بولا تھا۔ میری مرضی، میرا منہ، میرا جتنا دل کرے گا میں بولوں گی، میرا دل گانا گانے کو کرے گا میں گانا گاؤں گی، آپ مجھے روک نہیں سکتے۔ وہ اس کے تیز لہجے پر غصے میں بولتی یہ بھول گئی تھی کہ وہ اس کا پروفیسر ہے۔
शाहजेब ने उसे घूर कर देखा था जिसकी ज़बान फ़ौरन बंद हो गई थी। मैं किसी का अच्छा कि वो है, मैं किसी का सपना हूँ जो आज बन गया हूँ सच, अब ये मेरा सपना है कि सब के सब। खैर, आसमां को छू लूँ, तितली बन उड़ूँ। अफरहा कुछ देर खामोश रहने के बाद बोर होती ऊंची आवाज़ में डोरेमोन का गाना गाने लगी थी। शट अप! टेबल पर जोर से हाथ मारते शाहजेब ने उसे खामोश करवाया था। अफरहा का अचानक तनफ्फुस बिगड़ने लगा था, उसका सांस उखड़ने लगा था। तुम्हारा इन्हेलर कहाँ है? उसका सांस उखड़ते देख शाहजेब माथे पर बल डाले पूछ रहा था। मेरे पास नहीं है, वो नफ़ी में सर हिलाती बमुश्किल बोली थी। शाहजेब को समझ नहीं आ रहा था वो कैसे उसकी मदद करे। वो कड़वे घूंट भरता उसके सर पर हाथ रखे उसके बाल सहलाते नर्म आवाज़ में उसकी मदद करने लगा था। मेरी आवाज़ पर फोकस करो अफरहा, गहरा सांस लो। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही। वह उसे गहरे सांस लेता धीरे से उसके बाल हिला रहा था। चंद ही सेकंड्स में उसका सांस बहाल हो गया था। शाहजेब फौरन उससे दूर होकर बैठ गया। थैंक यू, अफरहा धीमी आवाज़ में बोली थी। शाहजेब ने जवाब में सिर्फ हंकारा भरा था। अफरहा टेबल पर सर रखे लेट गई। उसे नहीं पता चला कब उसकी आंख लग गई। जब दोबारा उसकी आंख खुली तो रात के 11 बज रहे थे। उसकी नज़र बेसाख्ता प्रोफेसर शाहजेब की तरफ गई थी जो अचानक कुर्सी धकेलता उठा था। अपनी आंखें बच्चों की तरह मसलते अफरहा हैरानी से मुंह खोले शाहजेब को देखने लगी थी जिसने कुर्सी उठाते लाइब्रेरी की खिड़की पर जोर से मारी थी। वो ग्लास विंडो थी जो ओपन नहीं होती थी लेकिन उससे अंदर और बाहर देखा जा सकता था। ये क्या कर रहे हैं? आपको चोट लग जाएगी। अफरहा परेशानी से उठती उसके करीब गई। चुपचाप मुंह बंद करके वापस टेबल पर जाके बैठ जाओ, उसकी तरफ देखते शाहजेब ने सख्ती से कहा था। उसके गुस्से से भरे चेहरे को देखती अफरहा लड़खड़ाती हुई पीछे हट गई। शाहजेब ने जोर से कुर्सी ग्लास विंडो पर मारी थी। एक बार, दो बार, तीसरी बार मारने पर विंडो में दरार आ गई थी। अफरहा खामोशी से उसे पागलों की तरह ग्लास विंडो को तोड़ते हुए देख रही थी, जबकि उससे पैदा होने वाली आवाज़ पर वो अपने कानों पर हाथ रख चुकी थी। शाहजेब की लगातार कोशिश रंग लाई थी और आखिरकार विंडो टूट ही गई। विंडो के टूटने के शोर पर अफरहा के मुंह से चीख निकली थी। शाहजेब उसे इग्नोर करता बाहर निकल गया। उसे जाते देखकर अफरहा भी उसके पीछे भागी थी। लाइब्रेरी से निकलते ही उसने सुकून का सांस लिया। ये तुम्हारे चेहरे पर क्या हुआ है? इतवार का दिन था जब आदिल शाहजेब से मिलने आया था। आदिल के सामने कॉफ़ी रखते शाहजेब ने हैरत से पूछा था जिसके दाएं गाल पर उंगलियों के निशान दिखाई दे रहे थे। तुम्हारी तरह एक सरफिरी, पागल और शराबी गलती से मदद करने का नतीजा है, वो अपने गाल की तरफ इशारा करता बोला था। शाहजेब के होंठ हल्के से ऊपर उठे थे। तो ये थप्पड़ क्यों पड़ा? अपने लिए वाइन का ग्लास भरते शाहजेब ने पूछा। उसे शराब ग्लास में डालते देखकर आदिल ने बमुश्किल खुद को कुछ कहने से रोका। मैंने उसे आवारा बोल दिया था। मुस्लिम थी यार, मैं कैसे बर्दाश्त करता? तू जानता है इस मामले में कंट्रोल नहीं कर पाता। वो कॉफ़ी पीता अफसोस से बोल रहा था। दूसरों के मामले में दखल अंदाजी करने पर यही थप्पड़ तोहफे में मिलेगा। शाहजेब आंखें घुमाता बोला था। तुम्हें पता है ना, अगर यूनिवर्सिटी को तुम्हारे ड्रग्स देने के बारे में पता चला तो जॉब से निकाल देंगे। आदिल शाहजेब को देखता संजीदगी से बोला था। मुझे इस बारे में कुछ नहीं सुनना। शाहजेब एक ही घूंट में वाइन का ग्लास खाली करता बोला। तुमने कभी किसी की सुनी भी है? हर बात पर अपनी ही मनमानी करते हो। आदिल कॉफ़ी का घूंट भरता बोला। दरवाजे पर बेल होने पर वो आदिल से एक्सक्यूज़ करता बाहर निकला। कौन था? उसे वापस अंदर आते देखकर आदिल ने पूछा। पाकिस्तान से कोरियर आया है। वो माथे पर बल डाले बोला था। किसने भेजा है? आदिल कॉफ़ी का कप रखता उसके करीब आया। दादा ने भेजा है, वो संजीदगी से बोला। इसे जाते हुए बाहर फेंक जाना। बिना उसे खोले शाहजेब उसे आदिल को पकड़ा चुका था। एक बार देख तो लो क्या है अंदर। आदिल ने कोरियर पकड़ते हुए कहा था। तुम्हें जो कहा है वो करो, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि क्या करूं और क्या ना करूं। शाहजेब अपनी मुट्ठियां भींचता गुस्से से बोला। ईजी बडी, मैं इसलिए बोल रहा था शायद कोई ज़रूरी चीज़ ना हो, आदिल ने पुरसकून लहजे में कहा। शाहजेब ने एक गहरा सांस खारिज करते खुद को पुरसकून किया। जाओ यहाँ से, बाद में बात करेंगे। शाहजेब हाथ के इशारे से उसे यहाँ से जाने का बोल रहा था। आदिल खामोशी से अपनी चीज़ें उठाता और कॉरियर एक साइड पर रखता चला गया। शाहजेब अपने बाल खींचता अपनी गाड़ी की चाबी उठाता घर से निकल गया था। उसे बंद घर में वहशत सी हो रही थी। खुली फिजा में उसकी वहशत और
کھلی فضا بھی اس کی وحشت اور گھٹن کم نہیں کر سکی تھی۔ تم؟ بریرہ جو مارننگ واک سے لوٹی تھی عادل کو اپنی بلڈنگ میں دیکھتے اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھیں۔ تم میرا پیچھا کر رہے ہو؟ بریرہ نے اپنی آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھور کر دیکھا جیسے سالم نگاہوں سے نکلنے کا ارادہ ہو۔ بلیک ٹریک سوٹ میں وہ سرخ شعلہ لگ رہی تھی، بالوں کو پوری میں قید کیا ہوا تھا، کچھ آوارہ لٹیں اس کے چہرے پر جھول رہی تھیں۔ تمہاری شکل ایسی ہے کہ میں عادل فرہاد مرزا تمہارا پیچھا کروں؟ عادل ناگواریت سے اس پر نظر ڈالتا بولا تھا۔ اوئے چھلے ہوئے آلو، تم سے نہ 1000 گنا میں خوبصورت ہوں، اسی لیے اپنی اوقات میں رہو، وہ اس کے کلین شیو چہرے پر چوٹ کرتی بولی تھی۔ عادل کا منہ کھل گیا اس کے الفاظ سن کر۔ کس خوش فہمی میں ہو سفید بندریا؟ عادل اپنے لب بھینچتا تیز آواز میں بولا تھا۔ تم بندر ہو چھلے ہوئے آلو، خبردار جو مجھے بندر کہا، وہ تپے ہوئے لہجے میں بولی۔ خود کو سفید بندریا کہلائے جانے پر اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ میں نے بندریا کہا ہے، عقل سے پیدل بندر نہیں۔ عادل اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا طنزیہ مسکراہٹ سے بولا۔ تم دوبارہ اس بلڈنگ کے باہر نظر آئے نہ تو تمہارا حشر بگاڑ دوں گی۔ غصے کی شدت سے کانپتی وہ طیش کے عالم میں چیخ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا سامنے کھڑے شخص کا منہ نوچ لے۔ یہ بلڈنگ تمہارے باپ کی ہے نہیں، یہ بلڈنگ تمہارے باپ کی ہے نہیں نا؟ تو پھر میں یہاں روز آؤں گا، مجھے روک سکتی ہو تو پھر روک لینا۔ عادل سنجیدگی سے بازو سینے پر باندھتے ہوئے بولا تھا۔ مقابل کو تپانے میں ایک الگ ہی سرور مل رہا تھا۔ میں تم پر کیس کر دوں گی جاہل انسان، وہ غصے میں بولی تھی۔ اس کے الفاظ نے آگ لگا دی تھی۔ اوہ بابا کی پرنسس مجھ پر کیس کرے گی؟ میں تو ڈر گیا، وہ طنزیہ ڈرتا ہوا بولا تھا۔ پولیس کو میں اپنی جیب میں لے کے گھومتا ہوں، وہ اپنا بیچ نکال کر اس کی آنکھوں کے آگے لہراتا ہوا مزید بولا تھا۔ بھاڑ میں جاؤ بدتمیز کمینے۔ وہ حیرانی اور غصے کے ملے جلے تاثرات سے ایک نظر پولیس بیچ پر ڈالتی بلڈنگ کے اندر چلی گئی تھی۔ تپانے والا مشن اکمپلشڈ، وہ اسے جاتا دیکھ کر مسکرا کر بڑبڑایا تھا۔ تمہیں کیا ہوا ہے، اتنے غصے میں کیوں ہو؟ بریرہ کو غصے میں اندر داخل ہوتے دیکھ کر افرحہ نے پوچھا۔ ایک گدھے سے پالا پڑ گیا تھا کمینہ، پتہ نہیں اپنے آپ کو سمجھتا کیا ہے، وہ پانی کا گلاس بھرتی بولی تھی۔ افرحہ کو پراٹھا کھاتے دیکھ کر اس نے ناک چڑھایا۔ مجھے ایک جاب ملی ہے، افرحہ ناشتہ مکمل کرتی بریرہ سے بولی۔ کیسی جاب، اور تمہیں کیا ضرورت ہے جاب کرنے کی؟ بریرہ نے حیرت سے پوچھا۔ بہت مزے کی جاب ہے یار، افرحہ چمکتی آنکھوں سے بولی۔ بڑی کون سی جاب بتاؤ؟ بریرہ نے اب کی بار اشتیاق سے پوچھا۔ وہ پانڈا کے کاسٹیوم میں لوگوں کو پمفلٹ دینے کی جاب ہے، وہ اپنی چیزیں اٹھاتی چہکتی ہوئی بولی تھی۔ بریرہ نے منہ بگاڑتے اسے دیکھا۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے بری؟ بس یہی جاب ملی تھی تمہیں؟ بریرہ بے یقینی سے اسے دیکھتے بولی تھی۔ میرا دل ہے یہ جاب کرنے کو، اور میں ویسے بھی شوقیہ جاب کر رہی ہوں، کچھ دنوں تک چھوڑ دوں گی، افرحہ جواب دیتی تیزی سے نکل گئی۔ بریرہ اس کے جاتے ہی فریش ہونے چلی گئی۔ کاسٹیوم ڈالتے وہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ پمفلٹ ایک جگہ رکھتے وہ ایک پل کو سانس لینے کو رکی تھی جب اس کی نظر کچھ دور کھڑے شاہ زیب پر پڑی۔ وہ کار سے ٹیک لگائے سگریٹ کے گہرے گہرے کش لے رہا تھا جب اس کے پاس چلتے ہوئے کوئی لڑکی آئی تھی۔ افرحہ کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ شاہ زیب کو اس کے ساتھ جاتے دیکھ کر وہ اپنا کام بھولتی متجسس سی ان کے پیچھے چل پڑی۔ انہیں اوپن ایئر ریسٹورنٹ میں بیٹھتے دیکھ کر وہ کچھ فاصلے پر کھڑی ہو گئی۔ اس کے کان ان لوگوں کی طرف ہی تھے لیکن وہ ایک لفظ بھی سن نہیں سکی تھی۔ ان کو اٹھتے دیکھ کر وہ تیزی سے واپس جانے لگی۔ ہے یو، رکو تم! شاہ زیب کی آواز سنتے ہی وہ تیز تیز چلتی بھاگنے لگی۔ پیچھے مڑتے شاہ زیب کو دیکھتی وہ سیدھا اسٹریٹ لائٹ میں بجتی زمین پر گری تھی۔ ہائے اللہ میرا سر! اپنے سر پر ہاتھ رکھے وہ بولی تھی۔ ساری دنیا اسے اپنی نظروں کے سامنے گھومتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ شاہ زیب نے کھینچ کر اس کے چہرے سے پانڈا کا کاسٹیوم ہٹایا تھا، وہ اسے کافی دیر سے نوٹ کر رہا تھا۔ تبھی اپنے کام سے فارغ ہوتا وہ اس کی طرف بڑھا تھا۔ میری باتیں سن رہی تھی؟ شاہ زیب سنجیدگی سے اسے سر سے پکڑے بیٹھا دیکھ کر پوچھ رہا تھا۔ خدا کا خوف کرے، میں اپنا کام کر رہی تھی، اور آپ ایسی کون سی باتیں کر رہے تھے جنہیں سنے جانے کا ڈر تھا؟ وہ کھڑی ہوتی تیز لہجے میں بولی۔ مجھ پر نظر رکھنے کا کام کر رہی تھی؟ شاہ زیب اپنا چہرہ ایک سائڈ پر کرتا اس کے چہرے پر نظریں گاڑے بولا تھا۔ مقابل کی لمبی زبان کاٹنے کا شدت سے دل چاہ رہا تھا۔ نہیں، مجھے کیا ضرورت ہے آپ پر نظر رکھنے کی؟ وہ منہ بگاڑتی کپکپاتی آواز میں بولی۔ مجھ سے جھوٹ بول رہی ہو، میں نے خود تمہیں پیچھا کرتے دیکھا تھا۔
शाहज़ेब अपनी मुट्ठियाँ भींचता खुद को बमुश्किल उसका गला दबाने से रोके हुए था। आप कोई हीरो हैं या कोई सुपरस्टार? बताइए मुझे, नहीं तो फिर खुद को क्यों आसमान पर चढ़ा रहे हैं? मुझे कोई ज़रूरत नहीं आपका पीछा करने की। वो मुंह फुलाती शाहज़ेब से नज़रें मिलाती बोली, दोबारा मेरा पीछा करने और मेरी बातें सुनने की कोशिश भी मत करना, क्योंकि मुझे तुम्हारा यह हसीन चेहरा बिगाड़ने में बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा। वो धीमी आवाज़ में सुर्ख चेहरे से उसकी जानिब देखता खतरनाक अंदाज में बोला था। अफराह ने आंखें फैलाकर उसकी तरफ देखा, जो उस पर निगाहें गलत डाले बिना चला गया था। खड़ूस, वो बुड़बुड़ाती हुई वापस काम पर लौट गई। उसके काम से गायब हो जाने की मैनेजर को खबर हो गई थी, जिसने उसे काम से निकाल दिया था। उसे शदीद अफसोस हो रहा था। वो ना तो शाहज़ेब की बातें सुन सकी और अपनी जॉब भी गंवा चुकी थी। तुम इतनी जल्दी वापस क्यों आ गई? अफराह को देखते बरीरा ने पूछा। मुझे जॉब से निकाल दिया है। वो सोफे पर उसके पास गिरती उदासी से बोली। क्यों? मेरी बड़ी को निकालने की उन्होंने हिम्मत कैसे की? बरीरा उसका उदास चेहरा देखती उसका मूड ठीक करने के लिए अपने साथ लगाती पूछने लगी। उस खड़ूस प्रोफेसर की वजह से ये हुआ है। उसे सारी बात बताती अफराह आखिर में बोली थी। यार तुम्हें क्या ज़रूरत थी उसका पीछा करने की? बरीरा ने हैरत से पूछा। मेरा दिल कर रहा था, पागल हो गई थी, दिमाग खराब हो गया था। वो झुंझुलाती हुई बरीरा के करीब से उठी, रूम में बंद हो गई। बरीरा ने उसे जाते देखकर सर झटका था। शाम का वक्त था। अफराह का मूड कदरे बेहतर हो चुका था। अफराह बरीरा को तंग करने का सोचती, पानी गुब्बारे में भरती, उसमें सुर्ख रंग मिलाती बरीरा को ढूंढने लगी थी, जो उसे बालकनी में खड़ी मिली थी। अफराह गुब्बारा अपने पीछे छुपाती बालकनी में गई। बरीरा, उसे पुकारते अफराह ने गुब्बारा उसकी तरफ फेंका था। बरीरा बरवक्त नीचे झुककर खुद को बचा चुकी थी, लेकिन गुब्बारा सीधा उड़ता फ़ौन सुनते शाहज़ेब के मुंह पर जोर से लगता फट गया था, जिससे उसकी सारी शर्ट भीग गई थी। इन दोनों फ्लैट्स की बालकनी साथ साथ होने की वजह से आसानी से कोई भी चीज़ इधर उधर जा सकती थी। यही वजह थी कि गुब्बारा नीचे गिरने की बजाय शाहज़ेब के जाके बजा था। हाय अल्लाह, मर गई मैं। अफराह ने बेसाख्ता अपने सर पर हाथ रखा। शाहज़ेब ने फ़ोन बंद करते गुस्से से अफराह की तरफ देखा, जो घबरा कर अपनी उंगली मुंह में डाल चुकी थी। सॉरी प्रोफेसर, वो थूक निकलती बोली थी। बरीरा तो छुप कर फौरन निकल गई थी। शट अप, तुमसे बड़ा इडियट मैंने अपनी सारी जिंदगी में नहीं देखा। वो फ़ोन जेब में डालता गुस्से से बोला था। बालकनी में आना उसे अपनी सबसे बड़ी गलती लगने लगी थी। अफराह का दिल उछल कर हलक में आ गया। उसने बरीरा के लिए नज़रें दौड़ाई थीं, जो उसे अंदर ज़बान दिखाती भाग गई थी। प्रोफेसर, मैं आपको नई शर्ट ला दूंगी। वो सुर्ख रंग उसके शर्ट पर देखकर डरते डरते धीमी आवाज़ में बोली। शाहज़ेब के कहर से बचने के लिए वो कुछ भी करने को राज़ी थी। अब दोबारा मेरे सामने मत आना, वरना तुम्हारा गला दबा दूंगा। मेरी ज़िंदगी हराम कर दी है, इडियट। शाहज़ेब उसे गुस्से से घूरता वापस अपने फ्लैट में चला गया। वो बालकनी में आने पर खुद को कोस रहा था। बरीरा, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। शाहज़ेब के जाते ही वो चीख कर अंदर बरीरा के पीछे भागी थी। बरी, मेरी कोई गलती नहीं है। तुम्हें किसने कहा था पानी का गुब्बारा भर कर मुझे मारने के लिए? बरीरा उससे कुछ फासले पर खड़ी मुस्कुराते हुए बोल रही थी। मुझे डर लग रहा है यार। उन्होंने कहा है कि वो मेरा गला दबा देंगे। अगर रात को हमारे अपार्टमेंट में घुसकर उन्होंने नींद में मेरा गला दबा दिया तो क्या होगा? अफराह रोने वाली सूरत बनाती आंखें फैलाकर बोली थी। तुम्हें हाथ तो लगा कर दिखाए, मैं मुंह तोड़ दूंगी। उसके करीब आते वो अपने हसार में लेती बोली। मैं भी अफराह हूँ, किसी से नहीं डरने वाली। अफराह बरीरा की ढारस पाते ही पुरजोश अंदाज में बोली। बरीरा ने उसके नाजुक सरापे की तरफ देखते अपनी मुस्कुराहट दबाई थी। तो फिर प्रोफेसर के सामने डर कर क्यों कांप रही थी? बरीरा ने मुस्कुराहट छुपाते पूछा। छुपाते नहीं, छुपाते। वो तो बस ऐसे ही घबरा गई थी मैं। अफराह उसे घूरते हुए बोली थी, जिस पर बेसाख्ता बरीरा हंस पड़ी थी। मुझसे बात करने की कोशिश भी मत करना। अफराह उसे हंसते देखकर मुंह फुलाते अपने कमरे में चली गई। अफराह अपने क्लासमेट्स के साथ कैफे में बैठी ट्रूथ और डेयर खेल रही थी। आज शाहज़ेब का लेक्चर नहीं था, इसीलिए वो सुकून में थी, वरना कल की हरकत के बाद उसके सामने जाने का सोच कर ही उसे झुरझुरी महसूस हो रही थी। बोतल स्पिन करने पर इस बार वो अफराह पर रुकी थी, जिसने बुरा समूह बनाया था। ट्रूथ या डेयर? उसकी क्लासमेट चार्ली ने पूछा। डेयर। वो बहादुर बनती गर्दन अकड़ा कर बोली थी। ठीक है, जो भी अब कैफे में दाखिल होगा तुम उसे डिनर डेट के लिए पूछोगी। चार्ली की बात ने उसका सारा जोश खत्म कर दिया था, लेकिन बहादुरी का मुजाहरा करते उसने गर्दन हाँ में हिलाते रजामंदी भरी थी।
سب کی منتظر نگاہیں کیفے کی انٹرنس پر تھیں۔ افرحہ دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ کوئی لڑکی ہی ہو۔ کیفے میں داخل ہوتے شخص کو دیکھ کر اس کا سانس خشک ہو گیا۔ وہ مر کر بھی اپنے پروفیسر سے ڈنر ڈیٹ کے لیے نہ پوچھتی، تبھی اپنے کلاس میٹس کی طرف وہ مڑی تھی۔ میں یہ ڈیئر نہیں کر سکتی، کوئی اور ڈیئر دو، وہ سنجیدگی سے بولی تھی۔ نو، یہ ڈیئر ہی کرنا پڑے گا۔ چارلی استہزائیہ نظروں سے اسے دیکھتی بولی تھی۔ افرحہ کو اس وقت چارلی اپنی زندگی کی سب سے بڑی ولن محسوس ہو رہی تھی۔ افرحہ مرتی کیا نہ کرتی کہ مصادق اپنی جگہ سے اٹھتی، مردہ قدموں سے چلتی، کافی لیتے واپس جاتے شاہ زیب کے سامنے گئی تھی۔ شاہ زیب اچانک اس کے سامنے آ جانے پر ناگواریت سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ افرحہ نے اپنے لب تر کرتے ایک بیچاری سی نظر اپنے کلاس میٹس پر ڈالی تھی جو اسے بولنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ شاہ زیب ایک سائڈ سے ہوتا گزرنے لگا تھا جب افرحہ کی بات سن کر اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ پروفیسر، کیا آپ میرے ساتھ ڈنر پر چلیں گے؟ وہ کپکپاتی آواز میں لب چباتے ہوئے بول رہی تھی۔ دل کی دھڑکن اس قدر تیز تھی کہ اسے اپنے کانوں میں محسوس ہو رہی تھی۔ شرم نہیں آتی ایسی بات پوچھتے ہوئے؟ کم سے کم اپنے اور میرے درمیان پیشے کا ہی لحاظ کر لیا ہوتا۔ لیکن نہیں، تمہارے دماغ میں گند بھرا ہوا ہے۔ دوبارہ میرے سامنے آ کر کوئی بکواس کی نا تو ڈین کو بتا کر سسپینڈ کروا دوں گا، ایڈیٹ۔ مٹھیاں بھینچے افرحہ کو غصے سے دیکھتے وہ کٹیلے لہجے میں بولا تھا۔ احساس ذلت سے افرحہ کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ شاہ زیب کی باتوں سے اس کا ڈوب کر مرنے کو دل کر رہا تھا۔ کیفے میں گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ افرحہ اپنی آنکھوں میں جمع ہوتے آنسو روکتی تیزی سے بنا کسی کی طرف دیکھے باہر بھاگ گئی۔ شاہ زیب اس کے جانے کے بعد خود کو پرسکون کرتا واپس اپنے آفس لوٹ گیا۔ افرحہ کی باتیں اسے زہریلے تیر کی طرح لگی تھی جو اس کے تن بدن میں زہر پھیلا گئی تھی۔ اسے افرحہ سے اس چیز کی امید نہیں تھی۔ افرحہ باقی سارے لیکچر سکپ کرتی یونیورسٹی سے نکل گئی تھی۔ گھبراہٹ سے بگڑتی طبیعت کی وجہ سے اس کا سانس اکھڑنے لگا تھا۔ ایک جگہ رکتے اس نے کانپتے ہاتھوں سے انہیلر نکال کر استعمال کیا۔ وہ بریرہ کو کال کر کے بتا چکی تھی کہ وہ رات کو لوٹے گی۔ فی الحال اپنا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے وہ مال چلی گئی۔ ونڈو شاپنگ کرتے ہوئے اس کا موڈ قدرے بہتر ہو چکا تھا۔ اس نے رات کو اپنے پیرنٹس کو کال کرنے کا سوچا۔ بس سٹاپ پر اترتی وہ پیدل فلیٹ کی جانب روانہ ہوئی جو بس سٹاپ سے 15 منٹ کی دوری پر تھا۔ ہر طرف اندھیرا چھا چکا تھا جبکہ ٹھنڈی ہوا بھی چلنے لگی تھی۔ اپنا کوٹ مضبوطی سے اپنے ارد گرد لپیٹے وہ اسٹریٹ لائٹس کی روشنی میں تیزی سے قدم اٹھاتی گھر جا رہی تھی۔ آج اندھیرا کچھ زیادہ ہی چھا چکا تھا۔ سنسان روڈ پر چلتے اس کے دل کی دھڑکن بڑھ گئی تھی۔ اپنے پیچھے قدموں کی آواز سنتے وہ مزید تیزی سے چلنے لگی تھی جب پیچھے سے کسی کے بازو پکڑنے پر اس نے اپنے دوسرے ہاتھ میں موجود بیگ زور سے اس شخص کے منہ پر مارا تھا۔ اس شخص کی گرفت ہلکی ہونے پر وہ اس سے اپنا بازو چھڑواتی تیزی سے بھاگنے لگی تھی جب اس شخص نے ایک ہی جست میں اسے پکڑتے زمین پر گرایا تھا۔ افرحہ کے منہ سے تکلیف سے سسکاری نکلی تھی۔ ہیلپ می! افرحہ خود کو اس شخص کی گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کرتی چیخی تھی۔ اس نے زور سے افرحہ کے منہ پر تھپڑ مارتے دوسرا ہاتھ اس کے منہ پر رکھا تھا۔ افرحہ کی مزاحمت ڈھیلی ہو گئی۔ اس شخص کے منہ پر ہاتھ رکھنے کی وجہ سے اسے سانس لینے میں مشکل ہونے لگی تھی جبکہ چہرے پر پڑنے والا تھپڑ نے اس کا جبڑا ہلا دیا تھا۔ اپنا کوٹ کھلتا محسوس کرتے وہ چاہ کر بھی خود کو اس سے آزاد نہیں کروا پا رہی تھی۔ تکلیف اور خوف سے اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے اس کی کنپٹی سے ہوتے بالوں میں جذب ہونے لگے تھے۔ اس کے ہاتھ اپنے جسم پر محسوس کرتے افرحہ کے دل سے شدت سے دعا نکلی تھی جو شاید بر وقت قبول ہو گئی تھی۔ چند سیکنڈ بعد ہی ایک گاڑی کی تیز روشنی اسے اس طرف آتے ہوئے دکھائی دی تھی۔ تکلیف سے سانس لیتے ہوئے اس کی نظریں گاڑی پر ہی تھیں جو اس کے قریب سے گزر گئی تھی۔ افرحہ کی ہمت جواب دے گئی۔ وہ اپنی آنکھیں بند کر لینا چاہتی تھی۔ وہ واپس پاکستان اپنے ماں باپ کے پاس جانا چاہتی تھی۔ گاڑی کے تھوڑے دور جا کر رکنے کی آواز پر افرحہ کو امید کی کرن دکھائی دی۔ اس شخص کو کسی نے کھینچ کر افرحہ سے دور ہٹاتے مکہ جڑا تھا۔ افرحہ تکلیف سے سانس لیتے شاہ زیب کو دیکھ رہی تھی جو اس شخص کو ایک کے بعد کئی مکے جڑتا اپنے ہوش میں نہیں لگ رہا تھا۔ کانپتے ہاتھوں سے اپنی شرٹ صحیح کرتی وہ اپنے ارد گرد بازو لپیٹتی گٹھری بن کر بیٹھ گئی تھی۔ کوٹ وہ شخص پہلے ہی اس کا اتار چکا تھا۔ گہرے گہرے سانس بھرتی وہ اپنے سینے میں محسوس ہوتے درد کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔
انہیلر اس کا بیگ میں موجود تھا جو اس شخص کو مارنے کے چکر میں وہ پیچھے ہی کہیں گرا چکی تھی۔ شاہزیب جو یونیورسٹی سے واپس لوٹ رہا تھا اپنی سوچوں میں گم، وہ گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا جب فٹ پاتھ پر کسی شخص کو لڑکی سے زبردستی کرتے دیکھ اس نے آگے جاتے ہی فوراً بریکس لگائی تھیں۔ گاڑی سے نکلتے شاہزیب نے تیزی سے اس شخص کو کالر سے پکڑ کر لڑکی سے دور کیا تھا۔ اندھیرے میں وہ لڑکی کا چہرہ صحیح سے دیکھ نہیں پایا تھا۔ اس شخص کو اچھے سے مارنے کے بعد وہ اسے ادھموا حالت میں زمین پر پھینکتا اندھیرے میں کانپتی لڑکی کے پاس آیا تھا۔ اپنے موبائل کی لائٹ آن کرتے اس نے لڑکی کی طرف کی تھی۔ افرحہ نے تکلیف سے سانس لیتے آنسوؤں سے تر چہرہ اٹھاتے شاہزیب کی طرف دیکھا۔ افرحہ کو دیکھتے ہی شاہزیب کو مزید غصہ آیا تھا۔ اس کا دل اس شخص کو قتل کرنے کا کر رہا تھا۔ مجھے سانس نہیں، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں آنسو بہاتے ہوئے بول رہی تھی۔ تمہارا انہیلر کہاں ہے؟ شاہزیب نے لب بھینچ کر پوچھا۔ افرحہ نے نفی میں سر ہلایا۔ شاہزیب اس کے پاس ایک گھٹنے کے بل بیٹھا تھا۔ افرحہ، میرے ساتھ سانس لو، سانس اندر کھینچو، ہاں اب سانس باہر نکالو۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے افرحہ کے بالوں کو سہلایا تھا۔ افرحہ اس کی نقل کرنے لگی تھی۔ کچھ ہی دیر میں اس کا سانس بحال ہو چکا تھا۔ شاہزیب نے کہ اس کا بس سانس ہی اٹکتا رہتا ہے، مجھے بس اس لیے ہنسی آئی ہے، اگنور کرو۔ شاہزیب نے اپنا کوٹ اتارتے اس کے کندھوں پر ڈالا تھا۔ موبائل کی روشنی افرحہ کے چہرے پر پڑنے پر شاہزیب کی نظر اس کے سرخ گال پر چھپی انگلیوں پر گئی تھی۔ لب بھینچے وہ موبائل افرحہ کے پاس رکھتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا نیم بے ہوشی کی حالت میں پڑے اس شخص کے قریب گیا تھا۔ 2-3 ٹھوکریں اپنے بوٹ سے اس کے پیٹ پر مارتا شاہزیب اپنی مٹھیاں بھینچتا واپس افرحہ کے پاس آیا، جو کانپتی ٹانگوں سے کھڑی بھیگی آنکھیں پھیلائے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ گاڑی میں جا کر بیٹھو۔ اسے گاڑی کی طرف جانے کا اشارہ کرتے شاہزیب نے اپنا موبائل اٹھاتے عادل کو کال ملائی۔ افرحہ ڈر کے مارے اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں تھی۔ وہ کچھ فاصلے پر کھڑی گاڑی کے پاس بھی نہیں جانا چاہتی تھی۔ شاہزیب اس کے اپنی جگہ سے نہ ہلنے پر خاموشی سے عادل کے فون اٹھانے پر ساری بات بتا چکا تھا۔ عادل نے اسے معاملہ سنبھالنے کی تسلی دیتے اسے گھر لوٹ جانے کا کہا۔ چلیں؟ شاہزیب نے سنجیدگی سے کال بند کرتے افرحہ سے پوچھا۔ اس نے سر ہلایا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی شاہزیب کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی جو اس کی خاطر چونٹی کی سپیڈ سے چل رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے شاہزیب نے گاڑی سٹارٹ کی۔ تم رونا بند کرو گی یا آج ہی ساری ندیاں بہانے کا ارادہ ہے؟ اس کے مسلسل رونے پر چوٹ کرتے وہ اس کی جانب اپنا رومال بڑھاتا ہوا بولا۔ اشارہ صاف تھا کہ اپنے آنسو پوچھ لو، اب میں آزادی سے رہ بھی نہیں سکتی۔ وہ کانپتے ہاتھوں سے رومال پکڑتے ہوئے کپکپائی آواز میں بولی۔ شاہزیب نے لب بھینچ کر کوئی بھی جواب دینے سے خود کو روکا تھا۔ رات کے اس وقت اس روڈ پر کیا کر رہی تھی؟ شاہزیب نے اس پر ایک نظر مرر سے ڈالتے پوچھا۔ اب آپ مجھے آوارہ سمجھ رہے ہوں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس اسٹاپ سے واپس آ رہی تھی۔ وہ شاہزیب کی موجودگی میں خود کو محفوظ محسوس کر رہی تھی، تبھی اسے دو بدو جواب دے رہی تھی۔ آئندہ کے بعد اکیلے رات کے ٹائم وہاں سے آنے کی ضرورت نہیں، اپنے کسی دوست کو بلا لیا کرو، ہر بار میں تمہیں بچانے نہیں آ سکتا۔ گاڑی پارکنگ لاٹ میں روکتے شاہزیب نے سنجیدگی سے بنا اس کی طرف دیکھے کہا تھا، شکریہ آپ کا، اگر آج آپ نہیں ہوتے تو نہ جانے کیا ہو جاتا، اللہ نے آپ کو میرے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا تھا۔ وہ سیٹ بیلٹ کھولتے متشکر سی بولی تھی۔ شاہزیب اس کی بات پر ساکت ہوا۔ وہ اور فرشتہ، ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ افرحہ گاڑی سے نکلتی خاموشی سے سیڑھیوں کے ذریعے اوپر جانے لگی تھی، کیونکہ لفٹ میں اس دن کی ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے وہ کم ہی جاتی تھی۔ افرحہ کے جاتے ہی اس نے فلیٹ میں جانے کی بجائے گاڑی دوبارہ بلڈنگ سے نکالتے کلب کا رخ کیا۔ وسکی کا گلاس ہاتھ میں پکڑے وہ معمول کے مطابق کلب کے پرائیویٹ روم میں موجود تھا۔ آنکھیں بند کیے صوفے سے ٹیک لگائے وہ اپنے اندر موجود بے چینی کو ختم کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ عادل کچھ دیر بعد دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ شاہزیب نے اسے ایک نظر دیکھتے آنکھیں واپس بند کر لی تھیں۔ تم تو جہنم میں جاؤ گے ہی، مجھے بھی اپنے ساتھ ہی لے کر جاؤ گے؟ کیا ضرورت تھی کلب میں آنے کی، گھر میں ہی ڈرنکنگ کر لیتے۔ عادل اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ کر بولا۔ کلب کے ماحول سے اسے سخت نفرت تھی، وہ صرف شاہزیب کی وجہ سے مجبوری میں یہاں آتا تھا۔ تمہیں یہاں کس نے بلایا تھا؟ وہ سیدھا ہوتا گلاس میں وسکی گھماتا سنجیدگی سے بولا۔
مجھے تمہاری فکر تھی، تمہارے فلیٹ پر گیا تھا، وہاں تم موجود نہیں تھے، اسی لیے یہاں آیا ہوں۔ اور تم نے اس شخص کو اتنا کیوں مارا؟ وہ ہاسپٹلائزڈ ہے، اور اپنے ہاتھوں پر بینڈیج تو کروا لیتے کم سے کم۔ عادل کی بولتے ہوئے نظر اس کے زخمی ہاتھوں پر گئی تھی جو اس شخص کو مارنے کی وجہ سے ہوئے تھے۔ وہ کسی لڑکی کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ سرخ آنکھوں سے وسکی کے گھونٹ بھرتا وہ عادل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، کون سی لڑکی؟ عادل نے حیرت سے پوچھا، کیونکہ اس کی مخالف جنس سے نفرت کا اسے اچھے سے اندازہ تھا۔ تمہارا جاننا ضروری نہیں، شاہ زیب سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھتا بولا۔ عادل خاموش ہو گیا۔ وہ لڑکی میرے حواسوں پر چھانے لگی ہے۔ صوفے پر بازو پھیلاتے ہوئے وہ کمرے کی چھت کو گھورتے ہوئے ایک لمبے وقفے کے بعد بولا، اللہ پٹاخے بج رہے ہیں۔ عادل اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ بچے باہر پٹاخے بجا رہے ہیں۔ صوفے پر بازو پھیلاتے ہوئے وہ کمرے کی چھت کو گھورتے ہوئے ایک لمبے وقفے کے بعد بولا۔ عادل اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھے یعنی شاہ زیب میر حاتم کو فرشتہ کہا۔ ہاں ہاں ہاں، ایڈیٹ۔ وہ سر پیچھے پھینکتا ہنسا تھا۔ اس کے لہجے میں چھپی اذیت کا اندازہ عادل لگانے سے قاصر تھا۔ میں کتنا برا اور بے رحم ہوں اسے اندازہ نہیں۔ وہ ایک دم سنجیدہ ہوتا سفاکیت سے بولا، شاہ تمہیں خدا کا واسطہ ہے، ماضی سے نکل آؤ، آگے بڑھو۔ عادل کے پاس الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ ماضی کے زخم اب ناسور بن گئے ہیں جن سے چھٹکارا پانا ممکن نہیں۔ وہ بنا عادل کی طرف دیکھے اپنے ہاتھ میں موجود کانچ کا گلاس زمین پر پھینک چکا تھا۔ چلو اب جاؤ یہاں سے، مجھے تھوڑی دیر سکون محسوس کرنے دو۔ وہ شراب کی بوتل اٹھاتا منہ سے لگا چکا تھا۔ عادل لب بھینچ کر خاموشی سے اٹھ گیا۔ شاہ زیب کے معاملے میں وہ خود کو ہمیشہ بے بس محسوس کرتا تھا۔ اوئے چھلے ہوئے آلو! عادل جو روم سے نکلتا باہر جانے لگا تھا، جانی پہچانی آواز اور الفاظ سن کر وہ تپا ہوا مڑا تھا۔ بریرہ کالی لانگ سلیو لیس ڈریس میں بالوں کو کھلا چھوڑے بولڈ میک اپ میں غضبناک لگ رہی تھی۔ اس کی اچانک ہی عادل پر نظر پڑی تھی اور اس نے ساتھ ہی اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کا سوچا تھا۔ تم جیسا نیک اور پاک باز شخص یہاں کیا کر رہا ہے؟ بریرہ سرخ آنکھوں سے اسے دیکھتی طنزیہ پوچھ رہی تھی۔ اگر مجھے معلوم ہوتا سفید بندریاں یہاں بھی موجود ہوتی ہیں تو میں ہرگز یہاں قدم نہ رکھتا۔ عادل حد درجے خود کو پرسکون رکھے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولا، اوہ مسٹر، تمہارے کرتوتوں کا مجھے اندازہ تمہاری یہاں موجودگی سے ہو گیا ہے۔ بریرہ اس کی بات اگنور کیے استہزائیہ لہجے میں بولتی عادل کو مزید تپا گئی تھی۔ تمہاری طرح کم سے کم شرابی نہیں ہوں، یہاں صرف اپنے دوست سے ملنے آیا تھا، نہ کہ شرابیوں میں جھولنے کے لیے۔ وہ اس کی حالت اور نشے میں دھت لوگوں کے ناچنے کی طرف اشارہ کرتا بولا، آؤ تمہیں بھی آج ایک ڈرنک پلاؤں، تمہارا یہ 2 ٹکے کا غصہ بھگ سے اٹھ جائے گا۔ بریرہ اس کی بات کو نظر انداز کیے اس کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ عادل نے ناگواریت سے اسے دیکھتے جھٹکے سے ہاتھ اس کی گرفت سے نکالا۔ تمہاری طرح میرا ایمان نہیں مرا ہے کہ حرام چیز کو منہ اور ہاتھ لگاؤں۔ وہ بپھرا ہوا تیز لہجے میں بولا تھا۔ غصے سے اس کی گردن کی شریانیں ابھر آئی تھیں۔ بہت دیندار اور پاک باز سمجھتے ہو خود کو، تمہارا یہی غرور توڑ دوں گی۔ وہ غصے کی شدت سے کانپتی ہوئی بولی۔ وہ بے حد حسین لگ رہی تھی لیکن عادل کو اس سے کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ اپنی حد میں رہو اور دوبارہ میرے منہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عادل اس کی بات پر مٹھیاں بھینچے بولا تھا، تمہارے چھلے ہوئے آلو جیسے منہ کو لگنے کا مجھے شوق بھی نہیں ہے۔ وہ اس کے روبرو کھڑی چیخی تھی۔ عادل نے اپنے دانت پیسے۔ اس لڑکی نے اس کا پارا ہائی رکھنے کی قسم اٹھائی ہوئی تھی۔ تم جیسی سفید بندریوں کے منہ میں لگنا بھی نہیں چاہتا۔ وہ دو بدو جواب دیتا تپا ہوا لمبے لمبے ڈگ بھرتا کلب سے نکل گیا تھا۔ بریرہ اس کے جانے کے بعد خود بھی کچھ دیر بعد نکل گئی۔ خالی اپارٹمنٹ میں داخل ہوتے ہی افرحہ نے گہرا سانس لیا۔ وہ اس شخص کا لمس خود پر ابھی تک محسوس کر رہی تھی۔ اپنے کمرے کی طرف بڑھتے شاہ زیب کا کوٹ کندھوں سے اتارتی وہ آرام سے بیڈ پر رکھتی شاور لینے چلی گئی۔ شاور لینے کے بعد وہ بہتر محسوس کر رہی تھی۔ شاہ زیب کا کوٹ وہ اسے صبح دینے کا سوچتی طے لگا کر رکھ چکی تھی۔ بال کنگھی کرتے اس کی نظر اپنے چہرے پر پڑی۔ اس کا گال ہلکا ہلکا سوجا ہوا لگ رہا تھا۔ گال کو ہلکا سا انگلیوں سے چھوتے اس کے منہ سے سسکی نکلی۔ اس کی آنکھوں کے آگے دوبارہ وہ منظر آیا تھا۔ اپنا سر جھٹکتے وہ بال بنا کر لیٹ گئی۔ اس کے ذہن کے پردوں پر شاہ زیب کی لڑتے ہوئے یاد لہرائی تھی۔ شاہ زیب کے بارے میں سوچتے وہ نیند کی وادیوں میں کب کھو گئی اسے علم نہ ہوا۔ آج وہ یونیورسٹی جانے کی بجائے فلیٹ میں ہی تھی۔ فریش ہوتی وہ اپنے لیے ناشتہ بنا رہی تھی جب بریرہ کچن میں داخل ہوئی۔
गुड मॉर्निंग बड़ी, बरीरा मुस्कुरा कर बोली। गुड मॉर्निंग, अफरहा ने भी मुस्कुरा कर उसे जवाब दिया था। बरीरा की मुस्कुराहट उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही सिमटी थी। ओ माय गॉड बरी, ये क्या हुआ है तुम्हारे चेहरे पर? बरीरा ने करीब आते अफरहा के चेहरे को बगौर देखा। अफरहा ने नाश्ता बनाते उसे धीमी आवाज़ में सब बता दिया। कहाँ है वो कमीना? उसको तो मैं खुद अपने हाथों से कत्ल करूंगी। उस ब्रैकेट गाली की हिम्मत कैसे हुई अपने गंदे हाथों से तुम्हें छूने की? बरीरा उसकी बातें सुनकर उसे अपने गले से लगाती तैश में बोल रही थी। अल्लाह का शुक्र है प्रोफेसर शाह वक्त पर आ गए बरीरा, वो नम आंखों से बोली। वो उसका शुक्रिया भी अदा करना चाहती थी लेकिन किस तरह करे उसे ये समझ नहीं आ रहा था। मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, तुम बताओ मैं क्या करूँ? अफरहा बरीरा से अलग होकर पूछने लगी। क्यों ना तुम उनके लिए कुछ खाने में अच्छा सा बना कर ले जाओ? बरीरा ने ज़्यादा दिमाग पर जोर दिए बिना जवाब दिया। हाँ ये ठीक है, मैं आज वैसे भी बेकिंग करने का सोच रही थी, अफरहा ने चहकते हुए कहा। पल में उसका मूड बदल कर खुशगवार हो गया था। बरीरा के साथ नाश्ता करने के बाद वो लंच बनाती, उसके बाद अपने काम में जुट गई थी। आदिल, तुम्हारी गर्लफ्रेंड काफ़ी देर से तुम्हारा कैबिन में वेट कर रही है। आदिल जो लंच करता वापस लौटा था उसे उसके साथ जॉन ने बताया था। मेरी क्या? उसने हैरत से अब्रू उचकाते पूछा। तुम्हारी गर्लफ्रेंड की बात कर रहा हूँ आदिल, जान झुंझुला कर बोला था। मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। वो जान को जवाब देता तपा हुआ अपने कैबिन की तरफ बढ़ा जहाँ उसकी नामालूम गर्लफ्रेंड मौजूद थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो और तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे खुद से मंसूब करने की? आदिल अपने कैबिन में कुर्सी पर बैठी टेबल पर टांगे रखे बरीरा को देखता नागवारियत से तेज लहजे में बोला था। तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनाना दूर की बात, मैं तो कभी तुम्हारी तरफ देखूं भी ना। आदिल उसकी वल्गर ड्रेसिंग पर नज़र डालकर बोला था जो पैंट शर्ट में मलबूस थी, जबकि बरीरा का कोट कुर्सी की पुश्त पर झूल रहा था। पहली मुलाकात में मेरे हाथ से खाया गया थप्पड़ इतनी जल्दी भूल गए हो? टेबल से टांगे हटाते वो खड़ी होती उसके रूबरू आई थी जो गुस्से से सुर्ख होने लगा था। तुम्हें पुलिस पर हाथ उठाने के जुर्म में अंदर बंद करने में मुझे ज़रा भी मसला नहीं होगा। आदिल गुस्से से कटीले लहजे में बोला। इतने सुर्ख क्यों हो रहे हो? प्रेशर कुकर की तरह फटना जाना? वैसे मुझे तुम्हारे कानों से धुआं निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। बरीरा उसे मजीद तपाने के लिए उसका सुर्ख चेहरा देखती बोल रही थी। आदिल की रात की बातें वो भूली नहीं थी, तभी आदिल का पूछती इस जगह आई थी। मुंह बंद करो अपना और साफ साफ बताओ किस काम के लिए आई हो? आदिल मुट्ठियां भींचता संजीदगी से बोला। मजाक अपनी जगह, मगर इसका यहाँ आना उसे कतई पसंद नहीं आया था। तुम्हें तपाने आई हूँ आलू, वो आंख दबा कर बोली थी। आदिल ने अपने बालों में हाथ फेरते खुद को मुकाबिल की सांसें बंद करने से रोका था। वैसे ऑफिस अच्छा है तुम्हारा, मेरे नौकर बनोगे? उप्स, मेरा मतलब है मेरे बॉडीगार्ड। वो आंख दबा कर बोलती आदिल को जहर लग रही थी। 1 मिनट से पहले निकल जाओ यहाँ से वरना लॉकअप में बंद कर दूंगा, आदिल गुस्से से बोला। ओ मेरे बेबी को गुस्सा आ गया, मैं अपने बेबी से मिलने आती जाती रहा करूंगी। आदिल को तपाती वो मजीद उसे छेड़ती गुनगुनाती हुई निकल गई थी। उसका मकसद आदिल को तंग करना था जो वो अच्छे से कर चुकी थी, जबकि आदिल उसकी बात पर किलस कर रह गया था। शाम के वक्त अफरहा फ्रेश होती शाहजेब का कोट और उसके लिए कप केक्स बना कर ले गई थी। उसके चेहरे की सूजन काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई थी जिसका उसने शुक्र अदा किया था। शाहजेब के फ्लैट पर बेल देते वो मुंतज़िर सी खड़ी थी। कुछ मिनट गुजर जाने के बाद जब उसे कोई जवाब ना मिला वो मायूसी से वापस लौटने लगी थी जब दरवाज़ा खोलने पर उसका चेहरा खिल उठा था। हेलो प्रोफेसर। ब्लैक सूट शर्ट और ग्रे ट्राउज़र में मलबूस शाहजेब को देखती वो लड़खड़ाती आवाज़ में बोली। उसके नम बाल इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो अभी शावर लेकर निकला है। तुम यहाँ क्या कर रही हो? सफ़ेद फ्रॉक में मलबूस अफरहा को देखते उसके माथे पर बल पड़ गए थे। उसकी नज़रें भटक कर अफरहा के चेहरे पर मौजूद हसीन मुस्कुराहट पर गई थी जो उसकी बात सुनकर सिमट गई थी, जिसे देखते उसके माथे पर मज़ीद बल पड़ गए थे। मैं आपका कोट देने आई थी, वो कोच वाला बैग उसकी तरफ बढ़ाती हुई बोली। शाहजेब ने उसके हाथ से बैग छीनने के अंदाज में लेते दरवाज़ा खटाक से अफरहा के मुंह पर बंद करना चाहा। जब अफरहा ने दरवाजे में पाँव बेसाख्ता रखते उसे रोकना चाहा था, लेकिन शाहजेब के तेज़ी से दरवाज़ा बंद करने के चक्कर में वो ज़ोर से अफरहा के पाँव पर लग चुका था। मेरा पाँव!
افرحہ کی سسکاری سنتے ہی شاہ زیب نے جھٹکے سے دروازہ واپس کھول دیا تھا۔ عقل نام کی کوئی چیز ہے تم میں یا نہیں؟ مجھے تو شک ہے تمہارا دماغ ہی خالی ہے، ایڈیٹ۔ اس کی بے وقوفی پر شاہ زیب بنا اس کے زخمی پاؤں کا لحاظ کیے تیز لہجے میں بولا تھا، مجھے کوئی شوق نہیں تھا پاؤں دروازے میں دینے کا۔ آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے یہ بنا کر لائی تھی، لیکن آپ ٹھہرے کھڑوس، کوٹ پکڑ کر فوراً دروازہ بند کرنے لگے تھے۔ وہ اسے زبردستی کپ کیکس کا باکس پکڑاتی اپنے پاؤں کی طرف دیکھتی رونے والی آواز میں بول رہی تھی۔ اس کے پاؤں سے خون نکلنے لگا تھا جس سے اسے تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے تمہارے شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک کام کرو، مجھ پر بہت بڑا احسان ہوگا۔ شاہ زیب کے بولنے پر افرحہ اپنی آنکھیں اٹھاتے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیسا کام؟ افرحہ نے لب تر کرتے پوچھا۔ میرے سامنے مت آیا کرو، وہ بنا لحاظ کیے سرد لہجے میں بولا۔ آپ بہت کھڑوس ہیں، وہ غصے اور تکلیف سے بولتی تیزی سے اپنے فلیٹ میں چلی گئی تھی۔ شاہ زیب نے اس کے پاؤں سے نکلتی خون کی چند بوندیں زمین پر گرتے دیکھ کر مٹھیاں بھینچی تھیں۔ اپنے فلیٹ کا دروازہ زور سے بند کرتے شاہ زیب نے کپ کیکس والا باکس اوپن کچن کے کاؤنٹر پر رکھ دیا تھا۔ اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا یہ کھانے کا۔ کھڑوس، اپنے زخمی پاؤں کو صاف کرتے مرہم لگاتے وہ بڑبڑائی تھی۔ اپنی تکلیف کا بدلہ اس سے لینے کا سوچتے افرحہ ہلکا سا مسکرائی۔ بریرہ معمول کے مطابق فلیٹ سے باہر تھی۔ وہ رات ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ رات کے 11 بجتے ہی وہ اپنے فلیٹ سے نکلتی، شاہ زیب کے فلیٹ کے دروازے کے پاس جاتی، بیل بجاتی واپس اپنے گھر لڑکھڑاتی ہوئی بھاگ آئی تھی۔ شاہ زیب، جس کی 15 منٹ پہلے ہی آنکھ لگی تھی، دروازے پر بیل سنتا وہ دروازے پر گیا تھا۔ دروازہ کھولنے پر کسی کو نہ دیکھنے پر شاہ زیب نے بیزاریت سے ادھر ادھر راہداری میں جھانکتے دروازہ بند کر دیا تھا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز سنتے ہی افرحہ دوبارہ اپنے فلیٹ سے نکلتی، شاہ زیب کے فلیٹ پر بیل بجا کر واپس تیزی سے اپنے فلیٹ میں چلی گئی۔ شاہ زیب، جو ابھی کچن میں کھڑا پانی پینے لگا تھا، ایک بار پھر بیل سنتا ماتھے پر بل ڈالے دروازے کی طرف بڑھا۔ باہر دوبارہ کسی کو نہ پا کر اس کو جھنجھلاہٹ کے ساتھ غصہ آنے لگا تھا۔ 2-3 منٹ ایسے ہی دروازہ کھول کر وہ ادھر ادھر دیکھتا رہا تھا۔ ابھی وہ دروازہ بند کرتا واپس اندر آیا ہی تھا کہ ایک بار پھر بجتی بیل نے اس کا پارا ہائی کر دیا۔ دوبارہ دروازہ کھولنے پر کسی کو نہ پا کر وہ مٹھیاں بھینچتا دروازہ زور سے بند کرتا باہر ہی کھڑا ہو گیا تھا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز سنتی افرحہ، جو دوبارہ اپنے فلیٹ سے نکلی تھی، بپھرے ہوئے شاہ زیب کو باہر دیکھ کر اس کی ہوائیاں اڑی تھیں۔ افرحہ کو دیکھتے ہی اس کا میٹر شارٹ ہوا تھا۔ ایک ہی جست میں اس کے پاس پہنچتے وہ اس کا بازو دبوچ چکا تھا۔ یو ایڈیٹ، تم ہی بار بار میرے فلیٹ کی بیل بجا کر مجھے تنگ کر رہی تھی نا؟ وہ اسے جھنجھوڑتا ہوا پوچھ رہا تھا۔ غصے کی شدت سے اس کی گندمی رنگت میں سرخیاں گلنے لگی تھیں۔ آج اس کی برداشت جواب دے گئی تھی۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ افرحہ پکڑے جانے پر آنکھیں پھیلائے ڈرتی ہوئی انکار میں بولی۔ شٹ اپ، مجھے اچھے سے پتا ہے میری زندگی حرام کر کے تمہیں سکون ملتا ہے۔ شاہ زیب اس کے جھوٹ بولنے پر مزید بپھرا۔ سوری، وہ کپکپاتی آواز میں بولی تھی۔ مقابل کے غصے کی شدت کا اندازہ اسے اچھے سے ہو گیا تھا۔ آج میں تمہیں بتاتا ہوں مجھے تنگ کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے۔ شاہ زیب اسے بازو سے کھینچتا ہوا اپنے اپارٹمنٹ کی طرف لے جانے لگا۔ افرحہ کے ڈر سے پسینے چھوٹ پڑے تھے۔ آئی ایم سوری پروفیسر، شاہ زیب کی گرفت میں پڑپڑاتی وہ کانپ اٹھی تھی۔ شاہ زیب بنا اس کی بات پر کان دھرے اسے کھینچتا ہوا فلیٹ میں لایا تھا۔ یہاں سے ایک قدم بھی اٹھانے کی کوشش مت کرنا، شاہ زیب افرحہ کی آنکھوں میں دیکھتا وارن کر رہا تھا۔ افرحہ آنکھیں پھیلائے اس کی بات کو اگنور کیے فلیٹ کے دروازے کی طرف بھاگی تھی۔ اسے لاؤنج میں چھوڑتا شاہ زیب، جو اپنے روم میں گیا تھا، واپس آتے ہی اسے باہر بھاگتا دیکھ کر اس نے چھوٹی آنکھیں کر کے اس ٹڈی کو گھوڑا۔ رکو، تمہیں میں نے کہا تھا نا یہاں سے ہلنا بھی مت۔ ایک ہی جست میں افرحہ کے پاس پہنچتا وہ اسے اپنی طرف کھینچتا ہوا بولا۔ افرحہ کا ہاتھ سیدھا اس کے سینے سے ٹکرایا تھا۔ شاہ زیب نے اپنے دوسرے ہاتھ میں موجود گن افرحہ کے سر پر رکھی۔ گن دیکھ کر افرحہ کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ مجھ جیسی پیاری اور معصوم لڑکی کو ماریں گے آپ؟ مجھ معصوم کو مار کر سیدھا جہنم میں جائیں گے؟ وہ اس کے اتنے قریب ہونے پر گن دیکھتے گھبراتی ہوئی بول رہی تھی۔ معصوم بچوں کو مارنا بہت بڑا گناہ ہوتا ہے، وہ معصوم منہ بناتی سیانوں کی طرح بولی تھی۔ وہ افرحہ ہی کیا جو خاموش ہو جائے؟ شٹ یور ماؤتھ۔ یہ تم چیپ ٹرکس کر کے مجھے اپنی طرف لبھانے کی کوشش جو کر رہی ہو نا، ان طریقوں کو میں بہت قریب سے دیکھ چکا ہوں۔ دوبارہ یہ جاہلوں والی حرکتیں میرے سامنے کرنے سے پہلے 100 بار سوچ لینا۔
کیونکہ اب کی بار میں تمہیں قتل کرنے سے گریز نہیں کروں گا، اور میں بہت خطرناک بندہ ہوں۔ سیدھا لوگوں کو جہنم پہنچانے میں مجھے ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوتی۔ تم جیسے 2-3 معصوموں کو مارنے سے اس دنیا کا بھلا ہو جائے گا اور میری بھی جان چھوٹے گی۔ وہ بندوق کی نال اس کے ماتھے پر دباتا، شفقت سے بولتا، افرحہ کا سانس خشک کر گیا تھا۔ اسے شاید پہلی بار میں شاہ زیب سے صحیح ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ ٹھنڈی گند اپنی پیشانی میں کھپتی محسوس کر کے افرحہ کی ٹانگیں کانپنے لگی تھیں۔ اس سے پہلے میں اپنا ارادہ بدل لوں بھاگ جاؤں، اس کا بازو جھٹکے سے آزاد کرتا شاہ زیب سپاٹ لہجے میں بولا۔ افرحہ موقع پاتے ہی تیزی سے وہاں سے بھاگتی اپنے پاؤں میں اٹھنے والا درد بھی نظر انداز کر گئی تھی۔ شاہ زیب نے آج اسے اچھا خاصا ڈرا دیا تھا۔ وہ آئندہ اس سے پنگا نہ لینے کا سوچتی سو گئی تھی، لیکن شاہ زیب کی حرکت نے اسے اندر تک ہلا دیا تھا۔ افرحہ شاہ زیب کے کل ڈرانے کی وجہ سے آج شرافت سے اس سے دور رہنے کا سوچ رہی تھی۔ میرون ٹاپ اور بلیک جینز میں اسکن لانگ کوٹ میں وہ بالوں کو باندھے مفلر گلے میں ڈالے اپنے فلیٹ سے نکل رہی تھی۔ جب شاہ زیب کو باہر نکلتے دیکھ کر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ شاہ زیب ایک نظر اس پر ڈال کر آنکھیں گھماتا لفٹ کی جانب بڑھ گیا۔ افرحہ بھی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے پیچھے لفٹ کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اس کے پاؤں میں ابھی بھی ہلکی ہلکی درد تھی جس کی وجہ سے وہ قدرے سلو چل رہی تھی۔ افرحہ کی لفٹ میں داخل ہوتے ہی شاہ زیب نے گراؤنڈ فلور کا بٹن دبایا تھا۔ گڈ مارننگ، افرحہ چند سیکنڈ بعد منہ بناتے ہوئے اٹک کر بولی تھی۔ شاہ زیب نے اسے بخوبی نظر انداز کر دیا۔ وہ اس وقت ٹڈی سے بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کی بری طرح نظر انداز کرنے پر افرحہ کو غصہ آیا تھا۔ لفٹ کے کھلتے ہی شاہ زیب نکل گیا۔ افرحہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی جانے لگی تھی۔ میرے پیچھے پیچھے کیوں آ رہی ہو؟ اپنے پیچھے افرحہ کے نازک قدموں کی آواز سنتے شاہ زیب ماتھے پر بل ڈالے اس کی جانب مڑا تھا۔ میں افرحہ اپنی انگلیاں مڑوڑتی آنکھیں معصومیت سے جھپکاتی گھبرا گئی تھی۔ تمہیں رات میں میری بات سمجھ میں نہیں آئی تھی؟ یہ لڑکی صبح صبح ہی اس کا دماغ گرم کرنے لگی تھی۔ شاہ زیب نے مٹھیاں بھینجتے اسے گھورا تھا۔ اسے حیرت تھی کہ رات کو ڈرانے کے باوجود بھی وہ لڑکی پھر اس سے پنگا لینے کی جرات کر رہی تھی۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ بس اسٹاپ تک اکیلے جاتے ہوئے وہ میری دوست بھی گھر نہیں ہے جو مجھے بس اسٹاپ تک چھوڑ سکے۔ وہ نظریں جھکاتی معصومیت سے بول رہی تھی۔ اس سے میرا کیا لینا دینا؟ میں نے تمہاری حفاظت کا ٹھیکہ نہیں لیا ہوا۔ کیب کرواؤ اور چپ چاپ میرے سامنے سے غائب ہو جاؤ۔ شاہ زیب اکھڑے انداز میں احساس سے آری لہجے میں گویا ہوا۔ آپ پلیز مجھے بس اسٹاپ تک چھوڑ دیں، میں پکا آپ کو تنگ نہیں کروں گی۔ وہ اس کی بات پر کان دھرے بغیر بولی تھی۔ کیب وہ کروانا نہیں چاہتی تھی کیونکہ اکیلے سفر کرنے سے اسے ڈر لگ رہا تھا۔ میں تمہاری کوئی مدد نہیں کروں گا، پہلی فرصت میں نکلو یہاں سے۔ وہ سٹ مہری سے بولتا اپنی کار کی جانب بڑھ گیا تھا۔ پلیز اس بار چھوڑ دیں، اسٹاپ پر آئندہ نہیں کہوں گی۔ وہ شاہ زیب کے پیچھے پیچھے دوبارہ چلنے لگی تھی۔ یہ آخری بار ہے، اس کے بعد میں کوئی مدد نہیں کروں گا، مائنڈ اٹ۔ شاہ زیب گہرا سانس لیتا اس کی جانب مڑتا خود پر قابو پا کر سخت لہجے میں بولا تھا۔ شکریہ پروفیسر، وہ چہک کر بولی تھی۔ شاہ زیب کے ساتھ وہ آرام سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ چند منٹ کی خاموشی کے بعد افرحہ کی زبان پر کھجلی ہونے لگی تھی، اور وہ افرحہ ہی کیا جو خاموش بیٹھ جائے۔ کیا آپ کی کوئی فیملی نہیں ہے؟ اس نے متجسس ہوتے پوچھا۔ شاہ زیب کی گرفت اسٹیئرنگ وہیل پر مضبوط ہوئی تھی۔ اگر تم نہیں چاہتی میں تمہیں گاڑی سے باہر پھینک دوں تو خاموشی سے منہ بند کر لو۔ شاہ زیب اس کی طرف دیکھے بنا تیز لہجے میں بولا تھا۔ سوری، اب میں کچھ نہیں بولوں گی۔ وہ اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتی آنکھیں پھیلا کر بولی تھی۔ اچھا صرف ایک بات بتا دیں، اس کے بعد کچھ نہیں بولوں گی، پکا۔ چند سیکنڈ کی خاموشی کے بعد وہ مزید بولی تھی۔ کیا آپ میرڈ ہیں یا آپ کی کوئی گرل فرینڈ ہے؟ افرحہ اشتیاق سے پوچھ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں اس دن شاہ زیب کے ساتھ دیکھی لڑکی کی تصویر لہرائی تھی۔ اٹس نن آف یور بزنس، ناؤ گیٹ آؤٹ ایڈیٹ۔ بس اسٹاپ کے سامنے کار کی بریک لگاتے وہ سرد لہجے میں بولا تھا۔ اس لڑکی کی زبان مجال ہے جو کبھی بند ہو جائے۔ شکریہ پروفیسر، وہ ہلکی سی مسکان سے بولتی تیزی سے نکل گئی تھی۔ شاہ زیب کے خطرناک تیوروں سے وہ ڈر گئی تھی۔ اس کی گاڑی سے نکلتے ہی شاہ زیب فل سپیڈ سے گاڑی چلاتا ہوا ہوا کے جھونکے کی طرح غائب ہو گیا۔ افرحہ یونیورسٹی میں کلاسز سکون سے لیتی گھر کے لیے جلد نکل گئی تھی۔ ٹھنڈی ہوا اور ہلکی ہلکی ہوتی برف باری سے اس کے گال سرخ پڑ گئے تھے۔ فٹ پاتھ پر چلتے ہوئے وہ برف باری کو انجوائے کرتے ہوئے بس اسٹاپ تک گئی تھی۔ بیگ میں سے ہیڈ فونز نکالتے وہ بس میں بیٹھ چکی تھی۔
سن ہوتے ہاتھوں کو کوٹ میں چھپائے وہ بس سے باہر نکل کر اسٹاپ پر کھڑی ہو گئی۔ واپسی کے راستے کی طرف دیکھتے اسے وحشت ہو رہی تھی۔ اس کا اکیلے گھر جانے کا دل نہیں کر رہا تھا۔ سردی میں ٹھٹھرتی وہ بس اسٹاپ پر ہی بیٹھ گئی۔ بریرہ کو پک کرنے کے لیے بلانے کا سوچتے اس نے سن ہوتے ہاتھوں سے موبائل نکالا تھا۔ کئی بار کال ملانے کے بعد بھی بریرہ نے اس کی کال نہیں ریسیو کی۔ اپنے لب دباتے وہ سنسان رستہ دیکھتی، گہرے سانس لیتی اس طرف جانے لگی تھی۔ تیز تیز قدم اٹھاتی وہ ایک دو جگہ سلپ ہوتی بچی۔ اپنی بلڈنگ کے قریب مارکیٹ کے پاس پہنچ کر اس نے سکون کا سانس لیا۔ بلڈنگ کی طرف بڑھتے اس کے کانوں میں بلی کی آواز پڑی۔ اس نے ارد گرد دیکھا تھا جب روڈ کی سائڈ پر ایک پنجرے میں اسے بلی پڑی ہوئی دکھائی دی۔ اتنی کیوٹ مانو کو کون یہاں چھوڑ گیا ہے؟ اس نے بڑبڑاتے ہوئے سفید رنگ کی بلی کو دیکھا۔ بلی کو پنجرے سمیت اٹھاتی وہ بڑھتی ٹھنڈ محسوس کرتی تیزی سے بلڈنگ میں چلی گئی۔ فلیٹ میں داخل ہوتے وہ اسے لاؤنج میں ایک سائڈ پر رکھ چکی تھی۔ گھر میں انسٹال ہیٹنگ سسٹم سے اسے سکون ملا۔ فریج میں سے دودھ نکال کر بلی کو پنجرے سے نکال کر اس کے سامنے رکھتی وہ چینج کرنے چلی گئی۔ چینج کرتی وہ باہر نکلی ہی تھی جب لاؤنج میں موجود صوفوں کا حشر دیکھ کر وہ صدمے میں چلی گئی۔ بلی اپنے پنجوں سے سارے صوفوں کو ادھیڑ چکی تھی جبکہ وہاں موجود شو پیس کو بھی وہ توڑ چکی تھی۔ افرحہ نے آنکھیں پھیلا کر لاؤنج میں بلی کے لیے نظریں دوڑائی تھیں۔ وہ اسے اوپن کچن کے کاؤنٹر پر بیٹھی دکھی تھی۔ دانت نکالتی وہ افرحہ کی طرف بھاگی تھی جب افرحہ اس جنگلی بلی کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر باہر کی جانب بھاگی۔ کانپتے ہاتھوں سے لاک کھولتے وہ بلی کے اپنے پاس پہنچنے سے پہلے ہی فلیٹ سے باہر نکلتی دروازہ بند کر گئی تھی۔ اپنے دھڑکتے دل پر ہاتھ رکھتی وہ ڈر سے کانپتی فلور پر بیٹھ گئی۔ ٹھنڈ اسے اپنے جسم کو چیرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی چونکہ اس نے گھر میں پہننے والا ٹراؤزر اور سمپل سی لانگ شرٹ پہنی ہوئی تھی جس سے اسے اپنی ہڈیاں جمتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ موبائل بھی اس کا کمرے میں تھا، وہ کسی کو کال بھی نہیں کر سکتی تھی اور فلیٹ کی کیز بھی اس کے پاس نہیں تھی جس سے وہ دوبارہ اندر چلی جاتی۔ بریرہ بھی اپنے پیرنٹس کے گھر گئی ہوئی تھی اور جیسا موسم تھا اسے لگ رہا تھا وہ صبح ہی واپس لوٹے گی اور صبح تک یقیناً اس نے فریز ہو جانا تھا۔ فلور پر سکڑ کر بیٹھتی وہ خود کو گرم رکھنے کی حد درجے کوشش کر رہی تھی لیکن ٹھنڈ سے بچتے گال اور سن پڑتا جسم اس کے حواس بھی منجمد کرنے لگا تھا۔ شاہ زیب لفٹ سے نکلتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے فلیٹ کی طرف بڑھ رہا تھا جب اس کی نظر زمین پر بیٹھی افرحہ پر پڑی تھی جو اب اسے آنکھیں اٹھا کر امید سے دیکھتی کھڑی ہو گئی تھی۔ پروفیسر، پرپل ہوتے ہونٹوں سے سرگوشی میں وہ دھیمی آواز میں بول رہی تھی۔ شاہ زیب نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا تھا جب اسے گرتے دیکھ کر ایک ہی جست میں اس تک پہنچتے وہ اسے تھام چکا تھا۔ افرحہ، اس کا ٹھنڈا گال تھپ تھپاتے وہ اسے ہوش میں لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ناکام ہوتے وہ اپنا پتھر دل موم کرتا اسے بازوؤں میں اٹھا کر اپنے فلیٹ میں لے گیا تھا۔ اسے لاؤنج میں صوفے پر لیٹاتا شاہ زیب واپس اس کے فلیٹ کی طرف گیا۔ اس کے فلیٹ پر مسلسل بیل دینے کے باوجود کسی نے دروازہ نہ کھولا تو وہ گہرا سانس بھرتا اپنے فلیٹ لوٹ گیا۔ یقیناً اس مصیبت کے اٹھنے تک اسے اپنے فلیٹ میں ہی شاہ زیب کو رکھنا پڑنا تھا ورنہ صبح تک ٹھنڈ میں اس نے سرد لاش بن جانا تھا۔ اپنے روم سے کمفرٹر نکال کر وہ صوفے پر پڑی افرحہ پر احسان کرنے کے انداز میں پھینک چکا تھا۔ شاور لے کر فریش ہوتا شاہ زیب اپنے لیے کھانے کو بنانے لگا۔ ایک عرصہ اکیلے رہنے سے اسے کوکنگ کرنی آ گئی تھی۔ اپنے لیے پاستا بناتا، ساتھ ریڈ وائن نکالتا وہ کچن کاؤنٹر پر رکھتا وہاں بیٹھ کر کھانے لگا۔ برتن واش کر کے وہ ابھی فری ہوا ہی تھا کہ فلیٹ کی بیل بجتی سن کر وہ دروازہ کھولنے گیا۔ عادل کو دیکھتے ہی اس نے آنکھیں گھمائی تھیں، وہ تن کر دروازے کے آگے کھڑا ہو گیا۔ افرحہ کی موجودگی میں وہ عادل کو اندر نہیں بلانا چاہتا تھا۔ پیچھے ہٹو، اندر آنے تو مجھے ورنہ ٹھنڈ میں میری کلفی جم جائے گی۔ وہ شاہ زیب کے تن کر دروازے کے آگے کھڑا ہونے پر بجتے دانتوں کے ساتھ بولا تھا، تم کل آنا، ابھی میں کچھ مصروف ہوں۔ شاہ زیب سنجیدگی سے بولا تھا۔ عادل نے اسے مشکوک نگاہوں سے دیکھا۔ اچھا تو پیچھے تو ہٹ، مجھے اندر تو آنے دو، میں ڈسٹرب نہیں کروں گا۔ وہ شاہ زیب کو ہلکا سا پیچھے پش کرتا بولا جو چٹان بند کر دروازے میں کھڑا تھا، میں نے بولا نا کل آنا، ابھی میں کچھ مصروف ہوں، اب جاؤ یہاں سے۔ شاہ زیب نے تیز لہجے میں بولتے دروازہ بند کرنا چاہا جب عادل اسے دھکا دیتا اندر داخل ہوا تھا۔ ذرا مجھے بھی تو دیکھنے دو، کس چیز میں مصروف ہو تم؟ تیزی سے بولتا وہ اندر داخل ہوا تھا جب اس کی نظر صوفے پر لیٹی افرحہ پر گئی تھی۔ تمہیں میری بکواس سنائی نہیں دی تھی؟
شاہزیب غصے میں بولا تھا۔ اس کا بے دھڑک اندر آ جانے پر اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ یہ کون ہے شاہزیب؟ عادل نے حیرت سے پوچھا تھا۔ میری اسٹوڈنٹ ہے، بے ہوش ہو گئی تھی، صرف اسی لیے یہاں لایا ہوں۔ شاہزیب بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا بولا۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ اسے اس کے گھر چھوڑ کر آؤ۔ کسی نے اسے تمہارے ساتھ دیکھ لیا تو جانتے ہو نا کیا ہوگا۔ اس لڑکی کو وہ یونیورسٹی سے نکال دیں گے، ساتھ ہی تمہیں بھی سسپینڈ کر دیں گے۔ عادل شاہزیب کو دیکھتا سنجیدگی سے بولا۔ یار، ساتھ والے اپارٹمنٹ میں رہتی ہے، شاید اس کی دوست ابھی گھر نہیں ہے، وہ آئے گی تو میں اسے نکال دوں گا۔ شاہزیب سٹریس کم کرنے کے لیے کچن کی طرف بڑھتا کیبنٹ میں سے شراب کی بوتل نکال کر گلاس میں انڈیلنے لگا۔ فار گاڈ سیک، اس لڑکی کی ذمہ داری تم پر ہے اور تم ڈرنک کر رہے ہو۔ پہلے ڈرگز اور اب یہ لڑکی، تم نے اپنا کریئر برباد کرنے کی قسم اٹھائی ہوئی ہے۔ عادل تپا ہوا بولا تھا۔ شاہزیب کی گرفت گلاس پر بے ساختہ مضبوط ہوئی۔ مجھے اچھے سے اندازہ ہے میرے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، تمہیں یاد دلانے کی ضرورت نہیں۔ شاہزیب جھنجھلا کر تیز لہجے میں بولا۔ یہی وہ لڑکی تھی جسے تم نے اس شخص سے بچایا تھا؟ عادل نے گہری نظروں سے اسے دیکھتے پوچھا۔ شاہزیب کی خاموشی نے اس کے سوال کا جواب دے دیا تھا۔ تم پسند کرتے ہو اس لڑکی کو؟ شاہزیب کے چہرے پر نظریں جمائے عادل نے پوچھا۔ اس کا سوال شاہزیب کو حیران کر گیا تھا۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ مجھے یہ لڑکی سخت زہر لگتی ہے، صرف انسانیت کی خاطر اس کی مدد کی ہے۔ شاہزیب شراب کے گھونٹ لیتا عادل کو گھورتے بول رہا تھا۔ انسانیت کی خاطر؟ چلو مان لیتے ہیں شاہزیب، لیکن اس لڑکی سے دور رہو، تمہاری جاب بھی اس کی وجہ سے جا سکتی ہے۔ عادل سنجیدگی سے بولا تھا۔ جواباً شاہزیب نے ہنکارا بھرا۔ عادل اس سے کچھ مزید دو چار باتیں کرتا اسے وارن کر کے واپس چلا گیا تھا۔ شاہزیب بھی گہرا سانس لیتا ایک نظر افرحہ پر ڈال کر روم میں چلا گیا۔ ہائے اللہ، میں مر گئی۔ صوفے سے زمین پر گرنے سے افرحہ کی آنکھ کھلی تھی۔ اپنی آنکھیں مسلتے اس نے ادھر ادھر کنفیوز نظروں سے دیکھا تھا۔ رات کو اپنی بے وقوفی یاد کرتے اس کی آنکھیں پوری کھل گئی تھیں۔ باہر کا راستہ اس طرف ہے۔ شاہزیب جو کچن میں بیٹھا ناشتہ کر رہا تھا اسے خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ شاہزیب کی آواز سنتے افرحہ نے اس کی جانب دیکھا۔ میرے پاس فلیٹ کی کیز نہیں ہے، وہ منہ پھلاتی بولی تھی۔ یہ میرا سر درد نہیں ہے، اب نکل جاؤ یہاں سے۔ شکر کرو رات کو تمہیں باہر جمنے سے بچا لیا۔ شاہزیب اپنے ناشتے کی پلیٹ واش کرتا بولا تھا۔ افرحہ نے لب کاٹے۔ میرے فلیٹ میں ایک جنگلی بلی ہے، اسی کی وجہ سے میں فلیٹ سے باہر نکلی تھی۔ آپ پلیز کسی کو بلا کر میرے فلیٹ کا لاک اوپن کروا دیں۔ میرے پاس موبائل نہیں، ورنہ میں خود ہی کال کر لیتی کسی کو۔ افرحہ اپنے بال ٹھیک کرتی شاہزیب سے بولی تھی۔ اوکے، میں یہ کام کروا دیتا ہوں، لیکن اس کے بعد میرے سامنے مت آنا۔ اپنا موبائل نکالتا سنجیدگی سے بولتا شاہزیب اپنے جاننے والے ایک دوست کو بلا چکا تھا جو لاک کھولنے میں ماہر تھا۔ شاہزیب کے فرسٹ لیکچرز نہیں تھے، اسی لیے اس نے تھوڑا لیٹ ہی یونیورسٹی جانا تھا، جبکہ افرحہ کا فی الحال یونیورسٹی جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ کچھ ہی دیر میں شاہزیب کا دوست لاک کھول کر جا چکا تھا۔ پلیز بس لاسٹ کام کر دیں، اس جنگلی بلی کو پنجرے میں بند کرنے میں مدد کر دیں۔ افرحہ فلیٹ کے باہر کھڑی شاہزیب کے آگے ہاتھ جوڑ کر التجائیہ بولی۔ شاہزیب نے غصے سے اس چڈی کو گھورا جو اس پر مصیبت بن کر نازل ہوئی تھی۔ اس سے بنا بحث کیے وہ گھر میں داخل ہوا تھا۔ افرحہ باہر ہی کھڑی تھی، اس کا فی الحال اندر جانے کا ارادہ نہیں تھا۔ شاہزیب نے نظریں ادھر ادھر دوڑاتے بلی کو ڈھونڈنا چاہا جب وہ اسے صوفے پر بیٹھی دانت نکال کر دیکھتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ شاہزیب نے آگے بڑھتے اس بلی کو پکڑنے کی کوشش کی تھی جب بلی نے اپنے پنجے شاہزیب کے بازو پر مارے تھے۔ اس کے بازو سے خون نکلنے لگا۔ شاہزیب نے اپنے بازو پر ہوتی جلن کو نظر انداز کر کے پھرتی سے کام لیتے تیزی سے بلی کو دوسرے ہاتھ سے دبوچتے صوفے کے پاس پڑے پنجرے میں بند کر دیا تھا۔ بلی کو بند کر دیا ہے میں نے، اب دوبارہ میرے سامنے مت آنا، بہت بڑا احسان ہوگا تمہارا۔ میری زندگی اجیرت بنائی ہوئی ہے جب سے میں نے اس فلیٹ میں رہنے کی غلطی کر لی ہے۔ فلیٹ سے باہر نکلتے شاہزیب افرحہ سے کٹیلے لہجے میں بولا۔ شکریہ، آپ نے میری بہت ہیلپ کی ہے، واقعی آپ میرے لیے فرشتہ ہیں جو اللہ نے خاص میری مدد کے لیے بھیجا ہے۔ وہ مسکراتی ہوئی بول رہی تھی جب شاہزیب کے بازو پر نظر پڑتے اس کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ یہ آپ کے بازو پر کیا ہوا ہے؟ آئے میں آپ کے بینڈیج کر دوں؟ پنجوں کے نشان دیکھتے افرحہ نے اس کا بازو تھامنا چاہا تھا لیکن وہ پیچھے ہٹ گیا۔ مجھے دوبارہ چھونے کی کوشش مت کرنا، اسے سختی سے بولتا وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ڈاکٹر کے پاس چلا گیا تھا۔ افرحہ کی اداس اور پریشان نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ موم، فار گاڈ سیک، میں ابھی کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتی، ابھی میں صرف اپنی لائف انجوائے کرنا چاہتی ہوں۔
बरीरा जो अपने पेरेंट्स से मिलने आई हुई थी, उनकी शादी की बात छेड़ने पर वो हत्ते से उखड़ गई। हम शादी तय कर चुके हैं, 7 बिजनेस डील भी साइन हो चुकी है। तुम खुद को तैयार कर लो, 1 महीने बाद तुम्हारी इंगेजमेंट है। मिसिज शहरोज ने सख्ती से कहा था। बरीरा उनकी इकलौती बेटी थी और उसकी भी वो ज़बरदस्ती शादी करना चाहते थे। मुझे किसी से शादी नहीं करनी मॉम, वो गुस्से से सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ बोल रही थी। उनकी बचपन की ज्यादतियां और अपनी महरूमियां उसे आज कुछ ज्यादा ही महसूस हो रही थीं। बरीरा, हमने तुम्हें मुकम्मल आज़ादी इसलिए नहीं दी थी कि बाद में तुम हमारे ही खिलाफ महाज खोलकर बैठ जाओ। शहरोज साहब संजीदगी से अपनी भारी आवाज में बोले थे। डैड, मैं अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला कभी भी आप दोनों को नहीं करने दूंगी। वो तल्खी से बोली थी। तुमने ये शादी ना की तो तुम भूल जाना कि हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे। तुम्हें इस प्रॉपर्टी में से फूटी कोड़ी भी नहीं मिलेगी। मिसिज शहरोज गुस्से से बोली थी। अपनी साहबजादी की मुखालफत ने उन्हें भड़का दिया था। आप मुझे फोर्स नहीं कर सकती। मैं अपनी जान दे दूंगी लेकिन आपकी पसंद के लड़के से शादी नहीं करूंगी। बरीरा भी उन्हीं के लहजे में तेज आवाज में बोलती उन दोनों को साकित कर गई थी। तुम्हारे पास 1 महीना है, अपना माइंड बना लो, इनकार की कोई गुंजाइश नहीं है। शहरोज साहब सख्त लहजे में बोलते वहां से चले गए। मैं कभी भी आपकी पसंद के लड़के से शादी नहीं करूंगी, नहीं करूंगी। बरीरा चीख कर बोलती वहां से निकल आई थी। घर में अजीब सी घुटन होने लगी थी। वो मर कर भी कभी उन लोगों की पसंद से शादी न करती, और जैसे ये लोग थे, इनकी हकीकत वही जानती थी। बरीरा के घर आने से पहले अफरहा सारे घर की सफाई करना चाहती थी। जंगली बिल्ली को वो वापस उसी जगह छोड़कर आ चुकी थी। बिल्ली सोफे फाड़ चुकी थी जिनका कोई हल न था, लेकिन वह पूरी कोशिश करती बाकी चीजें समेट चुकी थी। उस जंगली बिल्ली ने कुछ शो पीस भी तोड़ दिए थे, जबकि किचन का भी सत्यानाश कर दिया था। वो तो शुक्र था कि उसके और बरीरा के कमरे का दरवाजा बंद था, वरना कोई शुबा न था कि बिल्ली वहां भी तबाही मचा देती। काम करते वक्त उसके जहन में मुसलसल शाहजेब का ख्याल था। उसे शदीद दुख हो रहा था शाहजेब की चोट के बारे में सोचकर। बरीरा के आने से पहले वो सारा घर समेटने में कामयाब हो चुकी थी। फ्रेश होकर अपने लिए ब्रेड जैम निकालती, वो किचन काउंटर पर प्लेट रखती, वहां मौजूद स्टूल खींच कर बैठ चुकी थी। वो अपने माँ बाप की लाडली और इकलौती औलाद थी। शुरू से ही अपने माँ बाप की लाडली अफरहा शरारती और थोड़ी झिल्ली थी। छोटी छोटी बातों पर खुश होने वाली, दूसरों का ख्याल रखने वाली। उसे दूसरे मुल्क जाकर पढ़ने का शौक चढ़ा था, तभी अपने माँ बाप से जिद करके वो यहाँ पढ़ने आई थी। बरीरा उसकी अच्छी दोस्त और साथी थी, लेकिन वो ज़्यादातर घर से बाहर ही रहती थी, जिसकी वजह से वो शुरू के दिनों में काफ़ी उदास हो जाती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसे आदत हो चुकी थी। शाहजेब के आने से वो एक बार फिर खुलकर जीने लगी थी। उसको तंग करने में उसे मज़ा आता था। वो उसकी इंसल्ट को दिल पर ना लेती थी, क्योंकि उसके ख्याल में शाहजेब भी दिल से ये बातें नहीं कहता था। लेकिन आज उसने खुद से वादा किया था, वो शाहजेब को कुछ दिन तंग नहीं करेगी। उसका शुक्रिया अदा करने का सोचती वो अपने नाश्ते के बर्तन धोकर रखती अपने कमरे में गई थी। उसने अपनी चीज़ों से ढूंढकर आर्ट और क्राफ्ट का सामान निकाला। यूट्यूब से कार्ड बनाने की वीडियो निकालती वो अपने काम में ऐसा मसरूफ़ हुई कि वक्त गुजरने का उसे इल्म ही ना हुआ। बरीरा की आवाज़ सुनती वो होश में आई। बड़ी बड़ी बरीरा की ऊंची आवाज़ में बुलाने पर वो अपना काम छोड़ती बाहर भागी थी। क्या हुआ बरीरा? अफरहा ने रूम से निकलते परेशानी से उससे पूछा। ये सोफे पर क्या हुआ है और ये घर का सामान कहाँ गायब हो गया है? वो अपना गुस्सा ठंडा करके फ्लैट पर लौटी थी, जब काफ़ी शो पीस गायब देखकर और सोफे की अबतर हालत देखकर उसने अफरहा को पुकारा था। वो एक जंगली बिल्ली ने ये सब किया है। अफरहा मुंह फुलाकर बोली थी। बरीरा ने भवें उचकाने पर वो लब दबाती सब कुछ बताती चली गई। बड़ी, तुम्हारा दिमाग खराब है। आइंदा के बाद बाहर से कोई जानवर फ्लैट में मत लाना, और तुम्हें मालूम है ना, अगर तुम्हारा प्रोफेसर के फ्लैट में रहने का किसी को इल्म हो गया, तुम्हें यूनिवर्सिटी से सस्पेंड कर देंगे। बरीरा झुंझुलाकर सख्ती से बोल रही थी। उसे अफरहा की बेवकूफ़ी पर बेहद गुस्सा आ रहा था। उन्होंने सिर्फ मेरी मदद की थी, इसमें कोई गलत बात तो नहीं है। अफरहा नासमझी से उसे देखते मासूमियत से बोल रही थी। तुम बहुत बेवकूफ़ हो। कोई ये नहीं पूछेगा कि तुम वहाँ क्यों गई थी। लोग खुद से सब कुछ सोच लेते हैं। बड़ी, तुम खुद समझदार हो। तुम्हारी वजह से उस बंदे की जॉब भी खतरे में पड़ सकती है। बरीरा इस बार कदरे सुकून से बोली थी। मुझे इस बारे में नहीं पता था, मैं आइंदा एहतियात करूंगी। अफरहा उदासी से बोली। मैं तुम्हारे लिए बर्गर लेकर आई हूँ, वो खा लेना, और रात को मैं लेट आऊँगी, मेरी फिक्र मत करना।
बरीरा नरमी से बोली थी। अफरहा की मासूम सूरत उसे हमेशा पिघला देती थी। ठीक है, अपना ख्याल रखना। अफरहा हल्की सी मुस्कान से बोली। यार मुझे तुम्हारी फिक्र है, सिर्फ इसलिए समझाया था, मेरी बातों का गुस्सा न करना। अफरहा के गले में बाजू डालकर उसे अपनी तरफ खींचते बरीरा संजीदगी से बोली। मुझे पता है, तुम टेंशन मत लो। बरीरा को मुस्कुरा कर जवाब देती वो अपने बर्गर की तरफ बढ़ गई। उसने एक खूबसूरत सा कार्ड शाहजेब के लिए बनाया था, जिसकी एक से ज्यादा तह थी। हर तह में उसने एक एक लाइन लिखी थी। आसमानी रंग के कार्ड पर नफासत से उसने सब कुछ लिखते अपने कमरे में मौजूद वास से आर्टिफिशियल सुर्ख रंग का फूल निकालते, उन दोनों को रिबन से बांधते वो अपने फ्लैट से निकलती, उसके फ्लैट के दरवाजे के पास रखती, बेल बजाकर फौरन अपने फ्लैट में भाग गई थी। शाहजेब ने दरवाज़ा खोलते दाएं बाएं नजर डाली थी। अफरहा की शरारत का सोचते उसे एकदम गुस्सा आया था। जब जमीन पर पड़े फूल और कार्ड को देखते उसने नीचे झुककर उसे उठा लिया। दरवाज़ा बंद करते उसने कार्ड को खोला था, जिसके बाहर थैंक यू सो मच लिखा था। अगले कार्ड में आई एम सॉरी लिखा था, जबकि आखिरी कार्ड में यू आर द बेस्ट पर्सन, मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया, आपका एहसान मैं हमेशा याद रखूंगी, लिखा हुआ था। जिसे पढ़ते शाहजेब के होठों पर तंजिया मुस्कुराहट आई थी। उसे अंदाज़ा हो गया था ये कारिस्तानी साथ वाली टिड्डी की थी। गाड़ी को फेंकने की कार्ड को फेंकने की बजाय वो अपने रूम में रख चुका था। उसके बाजू पर बैंडेज थी, शुक्र था इन्फेक्शन नहीं हुआ, लेकिन उस जंगली बिल्ली ने उसको काफ़ी ज़ोर से पंजा मारा था। कुछ देर लाउंज में बैठकर स्नोफॉल के स्टार्ट होने पर वो अपने लिए कॉफ़ी बनाता बालकनी में जाने का सोच रहा था। कॉफ़ी का कप थामे वो बालकनी में आया, जब साथ वाली बालकनी में अफरहा को आंखें बंद किए बाहें फैलाई खड़ा देखकर वो साकित हुआ था। उसके सफ़ेद मोमी गाल सर्दी की शिद्दत से सुर्ख पड़ रहे थे, जबकि छोटी सी नाक भी शदीद लाल दिखाई दे रही थी। रफ से हुलिये में वो सफ़ेद लॉन्ग शर्ट और खुले ट्राउज़र में मलबूस सुर्ख सेब लग रही थी। बालों को कमर पर खुला छोड़े वो ठंडी हवा के झोंके के साथ लहरा रही थी। उसके चेहरे पर छाई मासूमियत से शाहजेब ने बमुश्किल अपनी नज़रें अफरहा के चेहरे से हटाई थी। वो लड़की हर वक्त उसकी सोचों पर काबिज होने लगी थी। वो कुछ गुनगुना रही थी। शाहजेब खामोशी से कॉफ़ी के घूंट लेता उससे नज़र मोड़ चुका था। अफरहा अब बाकायदा कोई इंग्लिश गाना गाने लगी थी। उसकी सॉफ्ट वॉइस को सुनकर शाहजेब चाहकर भी उसे गाने से रोक न सका था। खामोशी से कॉफ़ी के घूंट भरता वो उसका गाना सुनने लगा। आप यहाँ क्या कर रही हैं? गाना मुकम्मल करने के बाद अफरहा ने मुस्कुराते हुए आंखें खोली ही थीं, जब शाहजेब को देखकर डरते हुए उसने सीने पर हाथ रखा था। शाहजेब के कार्ड उठाने पर वो बेहद खुश थी, तभी इंजॉय करने के लिए बालकनी में आई थी, मगर उसे क्या मालूम था यहाँ शाहजेब भी आ सकता था। तुम भूल रही हो, ये मेरा फ्लैट है, मैं जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ। उसकी बात पर शाहजेब आंखें घुमाता सपाट लहजे में बोला था। आपने कुछ सुना तो नहीं? अपनी उंगलियां चटकाती वो नर्वस सी पूछ रही थी। डोंट वरी, तुम्हारी खूबसूरत आवाज़ सुनकर मेरे कान के पर्दे फटे नहीं हैं। शाहजेब के तंजिया बोलने पर अफरहा ने लब दबाते मुंह फुलाया था। उसका फूला हुआ मुंह वाकई सेब की तरह लगने लगा था। किसी का दिल रखने के लिए ही उसकी तारीफ कर देनी चाहिए, वो सियानों की तरह बोली थी। शाहजेब ने एक नज़र उसे देखने की गलती की थी, जब वो दोबारा साकित हुआ। जो तारीफ के लायक होते हैं मैं उनकी तारीफ भी करता हूँ। आइंदा के बाद अपना गला फाड़ने के लिए बालकनी में मत आना। मैं नहीं चाहता तुम्हारी वजह से मेरे कान खराब हों। शाहजेब अपना सर झटकता अपनी निगाहें फेरता संजीदगी से बोला था। आपका बाजू कैसा है? उसकी बातों को इग्नोर करते कपकपाते होठों से अफरहा ने उसके बैंडेज लगे बाजू पर नजरें टिकाए पूछा। इट्स नन ऑफ योर कंसर्न, वो दुरुस्तगी से बोलता बिना उस पर नजर डाले अंदर चला गया था। उसकी बेरुखी और उखड़े लहजे ने अफरहा का सारा मूड खराब कर दिया। सर्दी की शिद्दत बढ़ती महसूस करके वो भी कुछ देर खड़ी रहने के बाद अंदर चली गई। हेलो, कौन बात कर रहा है? आदिल फ्रेश होता वॉशरूम से निकला था, जब मोबाइल पर कॉल आती देखकर उसने फौरन अटेंड की थी। हेलो आलू, कैसे हो? बरीरा नशे की हालत में हिचकियाँ लेती पूछ रही थी। सफ़ेद बंदरिया उर्फ बरीरा की आवाज़ सुनते उसे हैरत हुई थी। तुमने मेरा नंबर कहाँ से लिया?
आदिल ने तेज लहजे में पूछा। शट अप, फौरन मुझे आकर पिक करो क्लब से। वो नशे की हालत में वॉशरूम की दीवार से टेक लगाए खड़ी थी। मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूं, दोबारा कॉल ना करना। आदिल तेज लहजे में बोलता कॉल बंद करने लगा था जब उसके बोलने पर रुक गया था। प्लीज, किसी ने मेरी ड्रिंक में कुछ मिक्स कर दिया है। वो अपना चकराता सर थामती नम आवाज में इल्तिजाया बोल रही थी। कौन से क्लब में हो? मैं आ रहा हूं तुम्हें पिक करने। अपनी गाड़ी की चाबियां उठाता वो तेजी से कोट पहनता बाहर निकला था। बरीरा के एड्रेस बताने पर वो चंद मिनटों में ही उस जगह पहुंच चुका था। शाहजेब उसी क्लब में आता जाता था, तभी उसे अंदर जल्दी दाखिल होने में भी परेशानी नहीं हुई थी। लेडीज वॉशरूम के बाहर जाते उसने बरीरा को कॉल करके बाहर आने का बोला था। लड़खड़ाते कदमों से चलती बरीरा बाहर निकली। आदिल को देखते ही उसने सुकून का सांस लिया। बरीरा की हालत देखते आदिल की आंखें फैली थी। वो शायद रो रही थी, जो उसकी आंखों के नीचे सारा लाइनर फैल चुका था, जिससे उसकी सारी आंखें नीचे से काली हो गई थी। आदिल को वो इस वक्त चुड़ैल लग रही थी। थैंक यू आलू, बरीरा कमजोर मुस्कुराहट से बोली थी। मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं, चलो तुम्हें घर छोड़ आऊं। आदिल संजीदगी से बोलता चलने लगा। बरीरा भी छोटे छोटे कदम लेती उसके पीछे जाने लगी थी। आदिल ने उसे गाड़ी में बिठाते गाड़ी स्टार्ट की। तुम बहुत बहुत बुरे हो, वो उसे गहरी नजरों से देखती खींच कर बोली थी। आदिल ने अबरू उचकाते उसे देखा। लेकिन मेरे पेरेंट्स से अच्छे हो, वो गाल पर हाथ रखे मासूमियत से बोलती। आदिल को कहीं से भी लड़ाका तैयारा बरीरा नहीं लगी थी। वो बहुत बुरे हैं, मेरी ज़बरदस्ती शादी करवाना चाहते हैं, लेकिन मैं भाग जाऊंगी, शादी नहीं करूंगी, वो बुड़बुड़ाती हुई बोल रही थी। आदिल ने खामोशी से उसे एक नज़र देखा था। वो अब तक जिन लड़कियों से मिला था उसे बरीरा भी उन जैसी ही लगती थी, लेकिन इस वक्त वो उसे एक राज लग रही थी। बिल्डिंग के सामने गाड़ी रोकते आदिल ने उसकी साइड का दरवाज़ा खोला। ओ माय गॉड, बरीरा जिसका दिल खराब हो रहा था अचानक उबकाई आने पर वो उल्टी करने लगी थी, जबकि आदिल बर वक्त उससे फौरन दूर हो गया था। उप्स, सॉरी आलू, शुक्रिया पिक करने के लिए। बरीरा अपना मुंह साफ करती झूलती गाड़ी से निकलकर बिल्डिंग के अंदर चली गई थी। उसके जाते ही आदिल ने सुकून का सांस लेते अपने घर का रुख किया। कल बर्फबारी में काफ़ी देर खड़ा रहने की वजह से अफरहा को फ्लू हो गया था। यूनिवर्सिटी से पहले ही काफ़ी छुट्टियां करने की वजह से उसका काफ़ी काम और असाइनमेंट्स पेंडिंग पर थी। तभी बहती नाक और चकराते सर के साथ वो यूनिवर्सिटी आई हुई थी। अच्छू अच्छू चीखती हुई वो सेकेंड रो में आकर बैठ चुकी थी। स्किन शर्ट और ब्लू जीन्स के साथ ब्लैक लॉन्ग कोट और गर्दन के गिर्द मफलर लपेटे वो सूं सूं करती अच्छी खासी बीमार लग रही थी। शाहजेब का लेक्चर शुरू होने वाला था। वो खामोशी से बैठी थी। शाहजेब के क्लास में दाखिल होने के साथ ही उसने अपनी नोटबुक निकाली। शाहजेब अपना लैपटॉप खोलता स्लाइड्स शेयर करता लेक्चर देने लगा था। स्क्रीन की तरफ रुख किए वो लेक्चर दे रहा था जब अपनी कमर पर कुछ लगता देखकर वो खामोश हुआ। उसकी नज़र ज़मीन पर गिरे कागज़ की तरफ गई थी। कागज़ उठाते उसकी नज़र बेसाख्ता अफरहा की तरफ उठी थी, जो खामोशी से नज़रें झुकाए टिश्यू से अपना नाक साफ कर रही थी। क्लास में छाई गहरी खामोशी में शाहजेब की गुस्से से भरी आवाज़ सुनती अफरहा डर कर उछली थी। यू स्टैंड अप, अगर तुम्हें नहीं पढ़ना तो मेरी क्लास में आने की ज़रूरत नहीं। तुम्हारी इन्हीं फजूल हरकतों की वजह से सब डिस्टर्ब हो रहे हैं। बैग उठाओ और क्लास से निकल जाओ, और एक हफ्ते तक क्लास में आने की ज़रूरत नहीं है। अफरहा की तरफ इशारा करता वो दुरुस्तगी से ये जाने बिना के किसका कसूर है उसे बेइज्जत कर गया था। अफरहा बिना किसी कसूर के शाहजेब के डांटने पर सारी क्लास के सामने शर्मिंदा होती लब भींच कर नम आंखों से बिना शाहजेब की तरफ देखे तेजी से निकल गई थी। सर, कागज़ अफरहा ने नहीं विलियम ने आपको मारा था। चार्ली अफरहा की बिला वजह बेइज्जती होने पर फौरन बोल उठी थी। बाकी क्लास ने भी चार्ली के साथ गर्दन हिलाई थी। अफरहा उनकी अच्छी क्लासमेट थी जो उनकी हमेशा मदद करती थी। विलियम, क्लास से निकल जाओ और लेक्चर ख़त्म होने के बाद मेरे ऑफिस में मिलना। शाहजेब चार्ली की बात सुनता
मुट्ठियां भींचकर गुस्से से बोला था। अफरहा को बिला वजह डांटने पर उसे बुरा महसूस हुआ। उसे बाद में बात करने का सोचते शाहजेब ने दोबारा अपना लेक्चर देना शुरू किया। क्लास खत्म होते ही वो विलियम से निपटता सिगरेट पीने के लिए कुछ देर डिपार्टमेंट की बैक साइड पर आया था। सिगरेट का गहरा कश लेते उसकी नज़र अचानक ही दाईं तरफ बनी सीढ़ियों पर पड़ी थी, जहां बैठी अफरहा उसे घूर रही थी। अफरहा, मेरी बात सुनो, शाहजेब ने उसे उठते देखकर कहा था। अफरहा बिना उसकी बात सुने तेजी से वहां से निकल गई। शाहजेब ने आज उसकी जो इंसल्ट की थी वो भूल नहीं सकती थी। डैम इट! उसे जाता देखकर सिगरेट का गहरा कश लेता, अपने बालों में हाथ फेरता वो झुंझुलाया हुआ बुड़बुड़ाया था। एक अरसे बाद किसी लड़की ने उसे बुरा महसूस करवाया था, वरना वो इन सब जज्बात को कब से महसूस करना छोड़ चुका था। अफरहा से बाद में बात करने का सोचता वो सिगरेट बुझाता अपना अगला लेक्चर लेने चला गया। एक हफ्ता हो गया था अफरहा ने उसे दोबारा तंग करने या परेशान करने की कोशिश न की थी, बल्कि वो शाहजेब की क्लास में भी जल्दी लेकर निकल जाती थी। उसकी खामोशी से उसका दिमाग घूम गया था। वो जो उसके हर वक्त बोलने और शरारतों से तंग आ चुका था, अब उसकी खामोशी भी उसे काट खाने को दौड़ रही थी। आज वो काफ़ी दिनों बाद दोबारा क्लब में बैठा ड्रग्स ले रहा था। खैरियत, तुमने मुझे यहाँ बुलाया? आदिल, जो उसके बुलाने पर क्लब आया था, उसके साथ मौजूद सोफे पर बैठते हुए पूछने लगा। वैसे ही तुम्हें मिलने के लिए बुलाया है। ड्रग्स लेता, अपनी नाक साफ करता वो एकदम सीधा होता सोफे की पुश्त से सर टिका गया। आदिल ने गहरी नज़रों से उसका जायजा लिया, जो मामूल के बरअक्स आज कुछ ज्यादा ही बेचैन नजर आ रहा था। अच्छा? आदिल ने लफ्ज़ अच्छा पर खासा जोर देते हुए कहा था। वह लड़की मेरे असाबों पर सवार हो गई है। कुछ देर की खामोशी के बाद वो आंखें मूंदता जहरीले लहजे में बोला था। कौन सी लड़की? आदिल जानता था वो किसकी बात कर रहा है, लेकिन उसके मुंह से सुनना चाहता था। उसकी खामोशी से मुझे वहशत होती है। वो आदिल के सवाल को नज़रअंदाज करता सपाट अंदाज में बोला। उस इडियट ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। वो अपने बाल खींचता अपनी ही कैफियत से सख्त बेजार लग रहा था। शाहजेब, जस्ट कंट्रोल योरसेल्फ। आदिल संजीदगी से उसे देखता बोला था। आई हेट हर। मेरा दिमाग खराब करके रख दिया है। वो गुस्से में धड़ा था। आदिल ने उसे काफ़ी देर बाद इतने गुस्से में देखा। मैं पागल हो जाऊंगा उसके बारे में सोच सोच कर। मुझे ऐसा लग रहा है मेरी सोचों पर अब मेरा इख्तियार नहीं रहा। आदिल की तरफ देखता शाहजेब कटीले लहजे में बोल रहा था। तुम खुद उसे ज्यादा सोच रहे हो, जस्ट इग्नोर हर। आदिल की बात सुनकर वो बेसाख्ता लब भींचता अपनी सुर्ख आंखों को मीच गया था। आदिल ने गहरी नजरों से उसे देखा था, जो घुटना हिलाता आंखें बंद किए बिखरे बालों के साथ कुछ ज्यादा ही वहशत ज़दा लग रहा था। So मेरे अजीज लिसनर्स, this was the end of the first episode. So मेरे अजीज लिसनर्स, this was the end of the first mega episode of the novel Professor Shah. Hope that you like it. अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़। And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.